إحسان حسن قرآن الولاية فاتبع قرآن حتى الحروف اسمان بالفرحة والبسمة حتى الحروف اسمان بالفرحة والبسمة بالقلب وقف على راية رفرف بعنوان حسن قرآن الولاية فاتبع قرآن من قبل في عالم الدار راحنا الطيبة إلى مشتاق فدنا ثم تدلى بالولادة من قلب عشاق من قبل في عالم الثار راحنا الطيبة إلى مشتاق فدنا ثم تدلى بالولادة من قلب عشاق طابت النسمة بالفرحة والبسمة طابت النسمة بالفرحة والبسمة بالبداية والنهاية الروح بي والهانة بالبداية والنهاية الروح بي والهانة بينزل النهاية هذا فيض إحسان حسن قرآن الولاية فاتبع قرآن ربي أنزل النهاية هذا فيض إحسان حسن قرآن الولاية فاتبع قرآن حتى الحروف اسمان بالفرحة والبسمة حتى الحروف اسمان بالفرحة والبسمة بات سب سے پہلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارہ اماموں 14 معصومین کو دینا چاہوں گی اور پھر جناب امام زمانہ علیہ السلام کی جو کہ حضور ہدیہ مبارکباد پیش کرنا چاہوں گی اور تمام مومنین اور مومنات کو اس بابرکت دن کی بہت بہت مبارکباد دینا چاہوں گی اور یہ دعا کروں گی کہ رب کریم ہمیں اپنے ان پیارے خوب امام کی جو سیرت ہیں سیرت طیبہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، ہمارے وجود سے بھی ان کے احساس کا ظہور ہو، یعنی ہمارے وجود ان کی محبتوں کے سچے اظہار کرنے والے محسوس ہوتے ہوں کہ نہ صرف ہم ان کے چاہنے والے منہ سے کہتے ہوں کہ ہم مولائی ہیں، ہم کربلائی ہیں، ہم حسینی ہیں، بلکہ ہمارے وجود میں ان کی ذات جلوہ نما اس انداز سے ہو کہ ہماری سیرت اور کردار اس چیز کی گواہی دیں کہ ہم ان کے چاہنے والے ہیں، ہم ان سے پیار کرتے ہیں، ہم ان کی محبت کے تقاضوں سے واقف ہیں، ہم ان کی محبت اور ان کے عشق سے کہ جو معروضات ہیں ان سے واقف ہیں اور ہم جانتے ہیں حق محبت کیا ہوتا ہے، حق مودت کیا ہوتا ہے اور عشق کسے کہتے ہیں، کیونکہ جب بھی ہم اپنے دعووں میں سچے ہو سکتے ہیں جب ہمارے وجود سے اس چیز کا اظہار مکمل ہوتا ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک خوبصورت قول آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ آپ فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے کہ جس کا ایمان اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر مکمل ہو اور دوسرا اس کے اندر یعنی دو صفات اس کے اندر ہوں، ایک یہ کہ اس کا رب پہ ایمان جو ہے وہ مکمل ہو اور اس کا یقین رب پہ پختہ ہو، اور دوسرا یہ ہے کہ تمہاری ذات سے جو ہے تمہارے ارد گرد رہنے والے جو ہیں وہ محفوظ ہوں، یعنی کتنے خوش اور کتنے راضی ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ انسان کا اعتقاد، اس کا ایمان اتنا مستحکم ہو اور اس کے ساتھ چونکہ وہ اتنا مستحکم ہے تو اس کے ساتھ اس کی مخلوقات پہ بھی آپ کا وجود جو ہے وہ مہربان اور بہترین ہو تاکہ ہم اس محبت اس احساس کو پیدا کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے جناب داؤد کو خطاب کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے داؤد میں نے پانچ چیزوں میں رکھ دیا ہے، یعنی اب ہم غور کر سکتے ہیں کہ رب کے اس ارشاد میں جو پانچ چیزیں اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہا ہے اور جیسے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہم نے سنا، تو اگر ہم ان چھوٹے چھوٹے اقوال کو اپنی زندگیوں میں شامل کریں اور ان کے پیرائے پہ اپنی ذات کو پرکھیں تو ہم بہت کچھ بہتر کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے داؤد میں نے پانچ چیزوں میں رکھ دیا ہے جبکہ لوگ انہیں دوسری پانچ چیزوں میں تلاش کرتے ہیں۔ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کہ چنانچہ وہ انہیں نہیں ملتی، اس لیے وہ انہیں ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی۔ آپ نے اللہ فرماتا ہے کہ میں نے علم کو بھوک اور سختی میں رکھا ہے، یعنی کہ علم کو بھوک اور سختی میں رکھا ہے جبکہ لوگ اسے اسیری اور آسائش میں ڈھونڈتے ہیں۔ تو اب ہم سوچتے ہیں کہ ہمارے پیٹ میں روٹی ہو، ہمارے گھر میں یہ ہو وہ ہو تو ہم علم حاصل کر سکتے ہیں، ادروائز شاید ہم علم حاصل نہیں کر سکتے. جبکہ اللہ تعالیٰ تو جناب داؤد کو یہ فرما رہا ہے کہ علم کو بھوک اور سختی میں رکھا ہے. مگر پرابلم یہ ہوتا ہے کہ شاید ہم انسان جو وقت اللہ تعالیٰ ہمیں تراشنے پہ خرچ کر رہا ہوتا ہے اسے ہم اپنے آپ کو مسک مار کر دینے میں خرچ کر لیتے ہیں. تو اگر میں اور آپ اس مشکل اور مصیبت اور پریشانی میں ہیں تو اس سے سیکھنے کی کوشش کریں، اس سے علم اور بصیرت حاصل کرنے کی کوشش کریں، بجائے اس کے کہ ہم ان حالات کا شکار ہو کے مسمار ہو جائیں، ڈھہ جائیں اور ایک جو ہے بیکار وجود کی صورت جو ہے وہ اختیار کر لیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پہلی چیز جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ میں نے علم کو بھوک اور سختی میں رکھا ہے جبکہ لوگ اسے سیری اور آسائش میں ڈھونڈتے ہیں، اس لیے انہیں وہ نہیں ملتا. میں نے عزت کو اپنی اطاعت میں رکھ دیا ہے اور وہ اسے دنیا کے حکمرانوں کی خدمت میں ڈھونڈتے ہیں. پھر فرمایا کہ اس لیے وہ انہیں نہیں مل پاتی. یعنی عزت رب نے کہا ہے کہ عزت اگر تمہیں چاہیے ہے تو میری اطاعت کرو. سو اب ہمیں دیکھ لینا چاہیے کہ ہم اگر رب کی اطاعت میں آگے بڑھ رہے ہیں تو ہم عزت دار ہیں، ورنہ پوری دنیا بھی ہمیں سلوٹ کرے تو اس کے کوئی معنی نہیں رہ جاتے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ عزت کو اپنی اطاعت میں رکھ دیا اور وہ اسے دنیا کے حکمرانوں کی خدمت میں ڈھونڈتے ہیں، اس لیے وہ انہیں نہیں مل پاتی. میں نے توانگری کو قناعت میں رکھ دیا ہے جبکہ وہ اسے مال کی کثرت میں تلاش کرتے ہیں، اس لیے ان تک نہیں پہنچ پاتی. میں نے اپنی رضا اور خوشنودی کو نفس امارہ کی ناراضگی میں رکھ دیا ہے مگر وہ اسے جو ہے اس کی خوشی میں ڈھونڈتے ہیں. کہ نفس امارہ کو خوش کر کے ہم سمجھتے کہ ہماری خوشی اس میں ہے، جبکہ رب فرما رہا ہے کہ میں نے خوشی کو اپنی رضا اور خوشنودی میں رکھا ہے. تو یہ جو فرق ہے میرے نفس کی پرستش کا اور رب کی ایکچول اطاعت کا، یہ ہمیں مٹانا ہوگا اور اس خوشی کی لذت کو، اپنا جو روح کو اس لذت سے آشنا کرنا ہوگا جس لذت خوشنودی اور رضائے رب سے ہم ناواقف ہیں. کیونکہ کئی دفعہ ہوتا ہے نا کہ چیز کتنی بھی ٹیسٹی ہو لیکن اگر ہمیں اس سے کبھی پہلے نہیں کھایا ہوا، نہیں چکھا ہوا، تو ہمیں اس کا ٹیسٹ جو ہے کرنے سے پہلے کچھ تو الجھن محسوس ہوتی ہے اور کچھ یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک دم اس کو محسوس نہیں کر پاتے اس انداز سے. تو پھر اس چیز کو محسوس کرنے کے لیے ہمیں اس کیفیت میں آنا ہوگا. ہمیں اس کال کو اپنے ذہنوں میں، اپنے قلبوں میں رکھنا ہوگا کہ انسان کے لیے خوشی رب کی خوشنودی اور اس کی رضا میں ہے، انسان کے لیے عزت رب کی اطاعت میں ہے، انسان کے لیے توانگری یا جو جسے کہتے ہیں رزق میں وافر ہونا جو ہے وہ قناعت میں ہے، شکر گزاری میں ہے. انسان کے لیے علم مشکلات اور مصائب کو جو ہے فیس کر کے جو چیز حاصل ہوتی ہے اس میں ہے، یعنی کہ وہ بصیرت، وہ رشد ہمیں اس چیزوں سے حاصل ہوتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جبکہ وہ اسے مال کی کثرت میں تلاش کرتے ہیں اور اس تک نہیں پہنچ پاتے. میں نے اپنی رضا اور خوشنودی کو نفس امارہ کی ناراضگی میں رکھ دیا ہے مگر وہ اس کی خوشی میں ڈھونڈتے ہیں. میں نے سکون اور راحت کو جنت کے لیے مخصوص کر رکھا ہے جبکہ لوگ اس دنیا میں اس کو تلاش کرتے ہیں. یعنی سکون اور راحت کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں رکھا ہے، اس دنیا میں ہمیں وہ نہیں مل سکتا اور اس لیے وہ انہیں نصیب نہیں ہوتی جبکہ لوگ اسے اس دنیا میں تلاش کرتے ہیں. سو ہمیں بھی، اور اگر تمہیں مفلسی کا اندیشہ ہے تو اللہ پہ بھروسہ رکھو، وہ چاہے گا تو تمہیں اپنے فضل سے غنی کر دے گا. تو انسان کو بھی یہ سوچ لینا چاہیے کہ اگر میں ان چیزوں پر عمل پیرا نہیں ہو پا رہا ہوں اور ان چیزوں کو محسوس نہیں کر پا رہا ہوں تو کہیں میں غلطی کا شکار تو نہیں ہوں، کہیں میں رب سے دور تو نہیں ہو رہا. کہ رب تو واضح بتا رہا ہے کہ آپ کو اگر علم چاہیے ہے تو آپ کو سختیاں برداشت کرنی ہوں گی، اگر رزق چاہیے ہے تو قناعت کرنی ہوگی، اور اگر سکون اور خوشی چاہیے ہے تو رب کی رضا اور خوشنودی میں اس کو تلاش کرنا ہوگا، راحت اور اطمینان چاہیے ہے تو جنت جو ہے اس کا انتظار کرنا ہوگا. اب ضروری نہیں ہے کہ انسان جنت میں جانے کے لیے دنیا سے مر کے ہی جائے، جنت انسان کے عمل ہیں، جنت اور دوزخ انسان کے عمل ہیں جو وہ انجام دیتا ہے. سو اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ صرف ہم نے نیت کر لی اور تو کافی ہے اور بس اس کے بعد ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن در حقیقت انسان کے عمل ہی جنت اور دوزخ کا تعین کرتے ہیں اس دنیا میں بھی اور اگلی دنیا میں بھی، کیونکہ جو اس دنیا کی حقیقت کو سمجھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ جنت کا اصل مفہوم اس شیریں احساس کو پانا ہے جو رب نے عشق، محبت اور مودت اہل بیت میں رکھا ہے، عشق رسول میں رکھا ہے، عشق الہی میں رکھا ہے، کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جو اصل لذت کا ہے، اصل محبت کا ہے، اصل سکون کا ہے. سو اس کے ساتھ کچھ اور آپ کے ساتھ چھوٹے سے اقتباسات شیئر کرنا چاہوں گی، اور ان سے پہلے میں ایک چھوٹا سا سوال ہم میں سے ہر ایک کے لیے کرنا چاہوں گی، جو آپ کے ذہن میں کبھی جواب آئے تو آپ بھی مجھ سے اس کا جواب شیئر کیجیے گا. سوال یہ ہے کہ اگر انسان میں کوئی بھی برائی نہ پائی جاتی ہو، کوئی بھی نقص نہ پایا جاتا ہو، کوئی محرومی اس کے اندر نہ ہو، تو اس کی زندگی کا مقصد کیا ہوگا؟ یعنی کہ ہمارے اندر کوئی عیب نہ ہو، کوئی برائی نہ ہو، کوئی نقص نہ ہو، کوئی خرابی نہ ہو، تو پھر ہماری زندگی کا، میری اور آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہوگا؟ آخر رب نے اگر ہمیں ہر چیز دے دی ہو تو پھر میری زندگی کا مقصد کیا ہوگا؟ اس سوال پہ آپ غور کیجیے گا اور پھر مجھے بھی بتائیے گا، شاید میرے علم میں بھی اضافہ ہو اور میں بھی سمجھ سکوں اس سوال کا جواب کیا ہو سکتا ہے. کہ رفلی تو اندازہ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ہر ایک کا اپنا نقطہ نظر ہوتا ہے، نقطہ نگاہ ہوتا ہے کہ سوال کو سمجھنے میں. اسی طرح ہم جو سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہم دنیا میں زندگی میں، چاہے ہم عام رشتوں سے محبت کرتے ہوں اور چاہے رب سے کرتے ہوں، چاہے اہل بیت سے کرتے ہوں، تو محبت کے لیے ہم عام طور پہ یہ سوچتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی غرض، کوئی مقصد، کوئی تقاضا، کوئی مطالبہ، کوئی چاہت، کوئی شرط یا اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، یہ بالکل انکنڈیشنل ہوتی ہے، یا اس کے اندر کوئی تقاضا نہیں ہوتا یا اس کے اندر کچھ نہیں ہوتا، بس محبت ہوتی ہے. تو یہ بالکل ایک یہ کہہ لیں آپ تخیلاتی بات ہے، کیونکہ محبت میں تقاضے بھی ہوتے ہیں، شرائط بھی ہوتی ہیں، ان کے مقاصد بھی ہوتے ہیں اور ان کے اوپر ساتھ جڑی ہوئی ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں، لیکن ظاہر ہے ہر ایک کا اپنا نقطہ نگاہ ہے. لیکن مجھے جو محسوس ہوا میں نے کہا کہ میں آپ سے شیئر کرتی چلوں. اسی طرح جو حیا کا تعلق ہے وہ انسان سے ہے، اب یہ انسان مرد ہو یا عورت ہو یا کہ تیسری صنف جسے ہم خواجہ سرا کے نام سے جانتے ہیں. سو انسان کے جو حیا کا تعلق ہے وہ انسان کی ذات سے ہے، اور حیا کا تعلق صرف میرے حجاب یا آپ کے نگاہیں نیچی کرنے سے نہیں ہے، بلکہ حیا کا تعلق رب سے حیا کرنے کا تعلق ہے، رسول کریم سے حیا کرنے کا تعلق ہے. آج جیسے کہ ہم نبی امام حسن علیہ السلام کی ولادت باسعادت بھی منا رہے ہیں، تو امام حسن علیہ السلام نے اپنی زندگی میں 25 حج کیے، اور ہر حج وہ پیدل سفر کر کے کیا کرتے تھے. تو کسی نے پوچھا کہ یا امام آپ کیوں پیدل جاتے ہیں، کیوں جا کے یعنی کسی سواری پہ کیوں نہیں جاتے؟ تو آپ نے کہا کہ مجھے رب سے حیا آتی ہے کہ میں اپنے رب کی بارگاہ میں جاؤں اور سواریوں پہ سوار ہو کے جاؤں اور پھر اس کی عبادت کروں. تو اس میں ہمیں بھی یہ سوچنے کو نقطہ ملتا ہے کہ ہماری جو ہم جاتے ہیں زواری پہ، یا یعنی کہ ہم جاتے ہیں حج پہ، یا ہم کوئی بھی عبادت کرنے جاتے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ بھئی ہوٹل میں ایسا روم ہو، ایسے کمرے ہوں، ایسے چیزوں کا انتظام ہو وغیرہ وغیرہ. تو آخر ہم اتنی جو ہے ہمارا زیادہ توجہ جو ہو جاتا ہے وہ اس طرف ہو جاتا ہے کہ کتنی آرام دہ ہمارے لیے وہاں پہ رہنے اور کھانے پینے کا ہوگا اہتمام، بنسبت اس کے کہ ہم اس چیز پہ احساس کریں کہ ہم کس سے ملنے جا رہے ہیں، اپنے امام کی زیارت کو جا رہے ہیں، یا اپنے رب کی بارگاہ میں حج کے لیے جا رہے ہیں، یا اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی حاضری کے لیے جا رہے ہیں. تو ان چیزوں کو تھوڑا سا ہمیں اپنے وجود میں زندہ کرنے کی ضرورت ہے. چونکہ بات ہو رہی ہے محبت کی، تو محبت جو کہتے ہیں، ایک بات یاد رکھیں کہ محبت قدردانی کو کہتے ہیں، قدردانی کو کہتے ہیں. اور اس چیز پہ غور رکھیے کہ قدردانی ہوتی کیا ہے. اگر ایک ماں کہے اپنے بچے کو، بچہ اس کا رو رہا ہو، کیونکہ ماں اولاد کا رشتہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کی محبت کو عموماً چیلنج نہیں کیا جاتا. اب ظاہر آج کی ماں کا تھوڑا سا فرق پڑ گیا ہے، لیکن پھر بھی ماں کا رشتہ ایک ایسا ہے کہ اس میں بہت محبت کا عنصر پایا جاتا ہے. اب اگر ماں کی گود میں بچہ رو رہا ہو اور اس کو بھوک لگی ہو، تو وہ روئے چلے جائے، تو ماں یہ کہے بیٹا میں تجھ سے بہت پیار کرتی ہوں، تمہیں کیا پریشانی، میں جو ہوں میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں. وہ روئے چلے جا رہا ہے، اس کو بھوک لگی ہے، ماں کہے جا رہی ہے میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں، میں تمہارے ساتھ جو ہوں، تمہیں پریشانی کی کیا ضرورت ہے، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں. تو کیا یہ محبت ہوگی؟ کیا یہ محبت اپنے اس حق کو ادا کر پائے گی؟ تو یہ اسی طرح کی محبت ہمیں دیکھنی ہے کہ ہم جو رسول سے کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ سے کرتے ہیں اور امام وقت سے کرتے ہیں امام وقت سے، تو کیا کہیں ہم بھی اپنے امام کو، اپنے رسول کو اور اپنے اللہ کو یہ کہہ کے کہ تو نہیں بہلا رہے کہ رب میں تو تجھ سے بڑا پیار کرتا ہوں، اے میرے اللہ میں تو بڑا پیار کرتا ہوں، مگر میں اٹھ کے کچھ کرنا ہی نہیں چاہتا، میں اپنی کمیونٹی کی کوئی ذمہ داری نہیں لینا چاہتا، میں اپنے گھر کی کوئی ذمہ داری نہیں لینا چاہتا، میں اپنے بچوں کی، اپنے ارد گرد رہنے والوں کی ذمہ داری نہیں لینا چاہتا، میرے وجود سے تو سب کو چوٹیں پہنچ رہی ہیں، چاہے وہ زبان سے ہو، ہاتھ سے ہو، کسی بھی انداز سے ہو، لیکن میں تجھ سے بڑا پیار کرتا ہوں کیونکہ میں تیرا بندہ ہوں اور میں تجھ سے دعوے دار ہوں کہ میں پیار کرتا ہوں۔ تو کیا ایسی محبت ہماری قبول ہوگی رب کے یہاں، علیہ رسول کے یہاں، امام وقت کے یہاں؟ اب بات ہو رہی ہے امام وقت کی، تو وقت ایک بہت قیمتی چیز ہے۔ ہم میں سے ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ میں اور آپ اپنی زندگی کا کتنا وقت، کب اپنے امام کی خوشی، ان کی رضا اور ان کے لیے حالات کو سازگار کرنے کے لیے صرف کر رہے ہیں؟ میں اور آپ 8 گھنٹے فضول قسم کے نیوز چینلز پہ بیٹھ کے تبصرے سن سکتے ہیں، اٹھ کے کمیونٹی کے لیے کوئی کام نہیں کر سکتے، ذہن سازی پہ کوئی کام نہیں کر سکتے، اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کو جو مدد کے طلبگار ہیں، سفید پوش ہیں، جن کے ہاں روٹی نہیں ہے، کھانا نہیں ہے۔ ہم ویسے تو افطار پارٹیاں بڑی بڑی کر سکتے ہیں، مگر وہ ایکچول مستحق انسان جس کے گھر سفید پوشی نے ڈیرے ڈال رکھے ہیں، جو مانگ بھی نہیں سکتا، جس کے گھر میں چٹنی تک نہیں کہ وہ روٹی ہی کھا سکے، تو اس کو ہم پوچھ تک نہیں رہے۔ تو کیا میں اور آپ اپنے ہونے کا حق ادا کر رہے ہیں؟ کیا میں اور آپ اپنے امام کے لیے واقعی راہیں ہموار کر رہے ہیں؟ کیا فرق ہے میرے پہلے امام، امام علی علیہ السلام، امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے وقت میں کیا مشترکات ہیں؟ آخر کس چیز کا دکھ ان دونوں میں مشترک پایا جاتا ہے کہ جس کو ہم اور آج کے ہمارے امام کا بھی وہی دکھ ہے؟ آج ہمیں اس چیز پہ غور کرنا پڑے گا کہ وہ دکھ، وہ تکلیف، وہ چیز کیا ہے جس کو ہمارے امام زمانہ علیہ السلام، ہمارے امام حسن علیہ السلام اور ہمارے امام علی علیہ السلام نے مشترکہ طور پہ محسوس کیا اور اس کی اذیت نے جو ہے اس کو پایا۔ تو ہم جو آج جنرلی ہمارا ٹاپک ہوگا وہ ظاہر ہے مینلی تو ہمارا امام حسن علیہ السلام کی ولادت بسعادت سے متعلق ہے، چونکہ 15 ماہ رمضان ہے اور آگے اس کے بعد امام علی علیہ السلام کی شہادت کے ایام بھی آنے والے ہیں، تو ہم کچھ مشترکہ گفتگو کریں گے کہ جس میں کچھ باتیں امام حسن علیہ السلام کی شخصیت کو لے کر ہوں گی اور کچھ چیزیں ہم مشترکات پہ بات کریں گے جو امام زمان اور امام علی علیہ السلام کی شخصیت کے متعلق ہوں گے۔ ہمارے گیسٹ ابھی کچھ دیر میں ہمارے ساتھ ہوں گے لائن پر، تو پھر تب ہم ان سے ان چیزوں کے متعلق جانیں گے، اور اس میں ہوگا کہ سیرت معصومین اور محبت کے تقاضے، کہ جو میری میں اور آپ اپنے امام سے محبت کے دعوے دار ہیں تو اس کے کوئی تقاضے ہیں، اور اگر ہیں تو وہ کیا ہیں، اور کیا میں اور آپ ان تقاضوں سے واقع ہی آشنا ہیں، یا کہ وہ تقاضے وہ ہیں جو میرے اور آپ کے تخیل کے پیدا کرنا ہیں لیکن جو ایکچول تقاضے ہیں ان سے ہم نا آشنا ہیں، اور وہ ایکچول تقاضے ہیں کیا، یہ سوچنے کی ضرورت ہے۔ اور وہ تقاضوں کا پتہ کیسے چلے گا کہ وہ تقاضے قرآن بتائے گا، آئمہ علیہ السلام کی ذات بتائیں گی اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بتائیں گی۔ تو کیا میں نے اور آپ نے اس محبت کے تقاضوں کو جاننے کے لیے کھولا قرآن کریم، جانا کہ وہ ہم سے کیا چاہ رہے ہیں؟ میں نے اور آپ نے سوچا کہ میرے امام وقت مجھ سے کیا چاہ رہے ہیں، اور میں نے اور آپ نے سوچا کہ میرے جو امام معصومین جتنے ہیں ہمارے، انہوں نے ہم سے کیا چاہا تھا اور وہ کیا چیزیں تھیں جن کے باعث جو ہے ان کو اس دنیا سے شہید ہو کر جانا پڑا۔ ابھی ہمارے ساتھ ہمارے محترم گیسٹ موجود ہیں سید حیدر علی جعفری صاحب پاکستان سے، ان سے ہم جانیں گے سیرت معصومین اور خصوصاً جناب حسن علیہ السلام کی سیرت کے متعلق، اور ان کو جانیں گے کہ آخر ان کی شخصیت میں کون سے نمایاں پہلو پائے جاتے ہیں، اور سب سے پہلے یہ کہ تقاضائے محبت ہے کیا۔ جب یہ ایام خوشی، ایام عزا ہم مناتے ہیں تو اس کا پہلا تقاضا، محبت کا پہلا تقاضا کیا ہے؟ السلام علیکم سید حیدر علی جعفری صاحب، ہم بے حد ممنون و مشکور ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ اس بہت ہی مبارک جو ہے دن میں شامل ہوئے۔ آپ کو سب سے پہلے مبارک بات دوں گی امام حسن علیہ السلام کی ولادت بسعادت کے اوپر، اور اس کے بعد جو ہے ماہ رمضان کی بھی مبارک بات دوں گی، کیونکہ غالباً یہ ماہ رمضان کا ہمارا پہلا پروگرام ہے جو ہم اکٹھے کر رہے ہیں۔ اس کی بھی آپ کو بہت بہت مبارکباد. اور جاننا چاہوں گی کہ امام آئمہ کی جو ولادت اور شہادت کے ایام میں جو ہماری ایکچول ذمہ داریاں ہیں, میں جاننا چاہتی ہوں کہ تقاضائے محبت کیا ہوتا ہے اور اس میں کیا وہ کوئی ذمہ داری عائد کرتا ہے, کوئی کنڈیشن لگاتا ہے, یا کہ بس محبت ہے کافی ہوتا ہے, اس کے ساتھ کوئی کنڈیشن, کوئی شرط, کوئی تقاضا, کوئی چیز نہیں شامل ہوتی. میں آپ کو آپ کی اظہار خیال چاہوں گی اس کے اوپر. السلام علیکم, کیا آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی اب آ رہی ہے, لیکن اگر آپ تھوڑا لاؤڈر بولیں گے تو ہمیں آ جائے گی انشاءاللہ. جی میں یہ جاننا چاہوں گی پہلے تو آپ کو سب سے پہلے بہت بہت مبارک ماہ رمضان کی, کیونکہ ہمارا پہلا شو ہے آپ کے ساتھ ماہ رمضان میں, اور اس کے ساتھ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی بہت بہت ولادت کی جو ہے مبارکباد دینا چاہوں گی. اور میں یہ جاننا چاہوں گی کہ کیا محبت کے کوئی تقاضے ہوتے ہیں, کوئی کہ یا کہ صرف یہ کافی ہوتا ہے کہ بس ہمیں محبت ہے اور اس کے علاوہ اس کی کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی, یہ بس اپنے آپ ہو جاتی ہے اور اس کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی, یعنی اس میں کوئی کنڈیشنز نہیں ہوتی, کوئی ذمہ داریاں نہیں ہوتی, کوئی احساسات, مطلب کیا ہوتا ہے اس زمن میں. میں یہ جاننا چاہوں گی کہ جب ہم ولادت مناتے ہیں اور شہادتیں مناتے ہیں تو اس میں ہماری ذمہ داریاں کیا بنتی ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تمام سامعین محترم کو آج کی روز کی مناسبت سے 15 رمضان مبارک ولادت امام حسن مجتبیٰ. میں چاہوں گی کہ تھوڑا لاؤڈر بول سکیں آپ, کیونکہ آپ کی آواز تھوڑی سی جو ہے وہ کلیئر نہیں آ رہی. اگر آپ تھوڑا لاؤڈر بھی بول سکیں اور کسی ایسی جگہ ہو جائیں جہاں پہ آواز صحیح آ سکے. مبارک بات کرنا چاہوں گا امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی ولادت شہادت کے موقع پر, اور جیسا کہ آپ نے سوال کیا ہے آئمہ علیہ السلام کی ولادت اور شہادت کے جو ایام ہمیں درپیش آتے ہیں, واقعہ یہ ایام ہمارے لیے جہاں خوشیوں کا پیغام ہمارے لیے لے کر آتے ہیں. ایام شادی و ایام خوشی آئمہ کی ولادت کے ایام, وہ دوسری طرف سبھی آئمہ کی شہادت کے ایام ہمارے پاس آتے ہیں تو ہمارے لیے غم کا پیغام لاتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو مشترکہ خصوصیات ان ایام کی ہمارے لیے آتی ہیں, جیسے کہ آج کا روز ولادت امام حسن مجتبیٰ کا آیا, ان کا ایک بہت ہی اہم عنوان ایام عہد ہے. یعنی یہ وہ ایام ہے کہ جن ایام میں اگر ہم فقط خوشی منا کر یا غم منا کر آئمہ سے اظہار عقیدت تو کریں, لیکن آئمہ علیہ السلام جو ہم سے تقاضا کرتے ہیں وہ تقاضا اظہار غم اور اظہار خوشی سے ایک درجہ اور بالا ہے, اور وہ ہے ان کے ساتھ عہد کرنا. تو یہ ایک عام فرد کا آئمہ کی شخصیات کے ساتھ عقیدت کا اظہار نہیں ہونا چاہیے, یہ ایک امت کا دراصل اپنے امام کے حضور اظہار ہونا چاہیے عقیدت کا. اور اس اظہار کے اندر اسے عقیدت کے ذریعے سے بڑھ کر آئمہ کے ساتھ عہد کرنا پڑے گا. یہ ایام ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ ہر امام کی زندگی کے اندر جو واقعات, جو مشکلات, جو بھی حالات ان کی زندگی میں پیش آئے ہیں, ہم ایک دفعہ اپنی زندگی کے اندر دیکھیں کہ اس امام کے ساتھ کیا مظلومیت پیش آئی, اس امام کو کیا چیلنجز درکار تھے, اس امام کی زندگی کے اندر کیا سانحات پیش آئے, اور پھر ہم اپنی زندگی کے اندر دیکھیں کہ کن صفات کے حامل افراد کی وجہ سے اگر ان کی زندگی میں مشکلات تھیں تو کن صفات کے حامل افراد کی طرف سے تھیں. تو آئمہ سے یہ عہد کرنے کے دن ہوتے ہیں کہ میں اپنی زندگی سے ان صفات کو جو آپ چاہتے تھے اپنے محبوں میں, اپنے ناصروں میں, اپنے شیعوں میں, اپنے پیروان میں, اپنے ماننے والوں میں دیکھنا, ان کو شامل کروں گا. اور وہ صفات کے جس کی وجہ سے آپ کی زندگیوں کے اندر وہ مقاصد جو حاصل کرنا چاہتے تھے وہ مقاصد حاصل نہ ہو سکتے, ان صفات کو اپنی زندگیوں سے ہٹاؤں گا. یہ دو عہد کرنا آئمہ کی کسی بھی معصومین علیہ السلام کی جو زندگیوں میں ان کی ولادت اور شہادت کے ایام ہم بناتے ہیں, یہ دو بہت بنیادی کامیاں اگر ہم کر پائیں. اچھا میں اگلا سوال جو بہت اہم میں سمجھتی ہوں آج کے دن کی مناسبت سے کیونکہ امام علی کے ایام بھی آ رہے ہیں اور امام حسن کے بھی ہیں اور ماہ رمضان بھی ہے، میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کیا مشترکہ غم ہے امام علی کا؟ کیونکہ عشق کا تقاضا صرف تعریفیں کرنا نہیں ہوتا بلکہ اس درد، اس تکلیف اور اس اذیت کو محسوس کرنا ہوتا ہے کہ جو آپ کے محبوب کے وجود میں پنپ رہا ہوتا ہے. میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آپ یہ بتائیے کہ امام علی، امام حسن اور امام وقت کا مشترکہ غم کیا ہے؟ بالکل پتہ ہے کہ جو ایام امیر المومنین بھی نزدیک ہیں، آج امام حسن مصطفیٰ کا دن ہے اور ہم امام زمانہ کی ماننے والوں میں سے اور ان کے عصر میں زندگی گزار رہے ہیں، ان کی امامت کے عصر میں واقعی ان کے درد اور ان کے غم، ان کی فریادیں اور ان کی آرزویں یہ بہت مشترک ہیں، یہ آرزویں ان کی. اور اگر ہم ان کو ایک مشترک درد ان آئمہ کو دیکھنا چاہیں، بالخصوص ان کے نام آپ نے لیے، ہم دیکھنا چاہیں تو وہ قلت انصار ہے، وہ شائستہ اور مناسب ناصروں کی کمی ہے ان کے حالات کے اندر، چاہے تاریخ کے اندر ہم دیکھیں اور یا اگر آج امام زمانے کی مقبولیت دیکھیں کہ وہ ماحول جو آئمہ بنانا چاہتے تھے اپنی زندگیوں کے اندر، وہ حالات جو آئمہ حالات کو سازگار بنانا چاہتے تھے، یعنی جس میں الہی حکومت اور الہی حاکموں کی حکومت میں لوگ پرامن اور اپنے مقصد کی جانب اپنی زندگیوں کو روا دوا کر سکے، ایسے شرائط اور ایسے حالات یہ بقدر کافی ناصروں کے نہ ہونے کی وجہ سے آئمہ نہ کر سکے یہ کام. اور یہ وہ مشترکہ درد ہے جس کی وجہ سے مثلا امیر المومنین کو 25 سالہ خاموشی اور سکوت کی جانب جانا پڑتا ہے، لیکن امام حسن مصطفیٰ کو وقت کے ظالم ترین، فاسد ترین، فاجر ترین انسان کی صلح پر مجبور کیا جاتا ہے امت کی جانب سے. اس میں وہی ہے کہ جو حالات امام حسن کو پیش آئے اس کی وجہ سے امام نے کیا، اور درجہ غیبت میں موجود امام عصر، امام زمانہ آج اس درجہ غیبت سے ہماری سستیوں اور ہماری امام زمانہ کے لیے جو زمینہ فراہم نہ کرنے کی وجہ سے اس پردہ غیبت میں رہنا پڑتا ہے. اور شاید امام زمانہ کی یہ مظلومیت زمانی اعتبار سے باقی ائمہ کی بہت زیادہ ہے. صحیح. آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے. اچھا میں ابھی آپ نے بات کیا کہ امام ہمارے آئمہ کا مشترکہ جو دکھ ہے اور درد ہے وہ انصار جو امام کے ساتھ مخلص ہوتے ان کا نہ ہونا ہے، جس کے باعث امام حسن علیہ السلام کو صلح کرنی پڑتی ہے. میں یہ جاننا چاہوں گی کہ جو صلح امام حسن علیہ السلام کے متعلق شبہات پائے جاتے ہیں، یا کیا حقیقت ہے صلح امام کی، امام حسن علیہ السلام کی، اس کے بارے میں میں کچھ آپ کی تفصیلی گفتگو چاہوں گی. آخر کیوں اگر امام حسن کی زندگی کا سب سے اہم ترین نور اور سب سے اہم ترین واقعہ اور جو خود امام حسن کے لیے سانحے سے بڑھ کر تھا، وہ واقعہ سب ہے امام حسن ہے اپنے زمانے کے ظالم و فاجر طاغوت کے سامنے. اور اگر ہم اس کے اگر پس منظر بھی دیکھیں، لیکن اگر عوامی سوچ اس کے بارے میں دیکھیں کہ ایک عام شیعہ اپنے امام کے بارے میں اس حوالے سے کیا سوچتا ہے، تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شیعہ یہ سوچتا ہے کہ شاید امام حسن کا مزاج ایسے ہے، امام حسن کی شخصیت ایسے ہے کہ یہ کہا بھی جاتا ہے کہ مثلا شاید سید الشہداء امام حسین امام جنگ ہیں نعوذ باللہ، اور امام حسن علیہ السلام امام صلح ہیں. جبکہ یہ تجزیہ و یہ تحلیل یہ خود اپنے دین کو نہ سمجھنے کی وجہ سے، ائمہ علیہ السلام کی حقیقی شخصیتوں کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہے. اس کے پیچھے درپردہ حقائق جو صلح امام حسن کے اندر موجود ہیں یہ بالکل ایسی ہی تھی کہ صلح آیا امام کا ارادہ تھا، لیکن صلح امام سے زبردستی کروائی گئی تھی. اگر ہم تاریخ کے اوراق پسند کر دیکھیں اور تاریخ کے اندر ہمیں صلح کے پس منظر کی طرف تھوڑا سا جائیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ امام حسن نے جو 30,000 کا لشکر تیار کیا تھا کہ جس کا صوبہ سالار اپنے بھائی عبداللہ ابن عباس کے چھوٹے بھائی عبید اللہ ابن عباس کو بنایا تھا کہ جو انگریز مملوک کی رقاب میں بھی بنو امیہ کے خلاف جنگوں کے اندر شامل تھے اور خود بنو امیہ کی طرف سے بہت کم وقت بھی انہوں نے دیکھا تھا، لیکن امیر شام نے امام حسن کی فوج کی کمزوریوں، بے بصیرتی اور خوف کی وجہ سے امام حسن کی فوج تو سپاہ سالار سمیت خرید لیا تھا اور ان کے اندر وہ کمزوریاں دیکھی تھی، ایمانی کمزوری، خوف، لالچ اور بنیادی جو ایک انسان کی شخصیت کے اندر ضعیف نکات ہوتے ہیں کہ جس کو امیر شام اور امیر شام کے لشکریوں نے بخوبی اندازہ لگایا تھا کہ ان کے سپاہ سالار کو فوج سمیت خریدا جا سکتا ہے چونکہ ان کے اندر یہ کمزوریاں موجود ہیں شخصیتی حوالے سے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ امام حسن نے 30,000 کی فوج کا سپاہ سالار بنا کے جب عبید اللہ کو بھیجا اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ معاویہ نے خود ایک اقدام کیا اور عبید اللہ کو 3 آفرز کی تھی، 3 عبید اللہ کے سامنے یہ چیزیں رکھی تھی کہ اگر تم امام حسن کی فوج کی سپاہ سالاری سے دستبردار ہو کر معاویہ کی امیر شام کی فوج کے اندر آ جاتے ہو، ہم تمہیں مثلاً کہا تھا کہ دمشق کی خوبصورت ترین عورت تمہارے لیے ہوگی اور کہا تھا کہ مثلاً 10 یا 12 لاکھ کے لگ بھگ دینار، جس میں سے بات اس روایتوں میں آنے کے پہلے ہی دیکھ لیا گیا تھا اور کہا تھا کہ بعد مکمل کام کو انجام دینے کے بعد دیا جائے گا۔ اور تیسرا خود مملکت اسلامی جو نام نہاد مملکت اسلامی کی پوری شامل حکومت کی فوج کی سپاہ سالاری، ان 3 لالچوں کے عوض امام حسن فوج کے آدھا سپاہ سالار کو خرید لیا گیا تھا اور جب فوج نے دیکھا یہ عالم اس وقت جب امام حسن اتنے دیا تھے امام حسن نے عباس کو بنایا تھا، لیکن اس حالات میں جب عبید اللہ نے عباس کے بجنے کی خبر لشکریوں میں پہنچی تو لشکریوں کا راز بھی کھل کر سامنے آ گیا، جب انہوں نے دیکھا کہ ہماری فوج کو خود افسر بچ چکا ہے تو پھر روایتوں میں آیا کہ پھر اس لشکر نے کہا کہ ہمیں بھی کچھ چیزیں لوٹ کر ہمیں بھی کچھ چیزیں حاصل کر کے اب اس فوج سے دستبردار ہو جانا چاہیے، اور پھر دیکھا کہ خود امام حسن کے لشکر کے اندر اس قدر لوٹ مار مچی اور اس قدر چھینا گیا، اس قدر مال کو لوٹا گیا کہ نوبت امام حسن کے خیمے تک پہنچ گئی۔ اس پر وہ افراد نہیں تھے جو امام سے عقیدت نہیں رکھتے تھے، یہ وہ افراد تھے جو امام کے غم میں غم بناتے تھے، امام کے خوشی میں خوشی بناتے تھے، لیکن جب امتحان کا وقت آیا، جب سیکھنے کا وقت آیا، جب بصیرت دکھانے کا وقت آیا تو اپنی شخصیتی کمزوریوں کے عوض امام کے لشکر سے جدا ہو گئے، اس مقصد سے جدا ہو گئے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ حتیٰ امام کے خیمے تک پہنچے، امام کا مال تک لوٹا، اور راوی کہتے ہیں ایک بارے میں تو راوی نے کہا کہ امام کے ران پر ایسا خنجر مارا کہ امام کو معلوم ہو گیا تھا کہ لشکر کے اندر کیا کچھ معاویہ کی سازش کے نتیجے میں ہو چکا ہے۔ آپ دیکھیں ان حالات میں اگر ایک امام، اور امام کے خود یہ الفاظ ہیں جو میں ختم کرنا چاہوں گا سن امام حسین کے بارے میں یہ گفتگو، کہ امام کے خود الفاظ ہے، کتاب احتجاجات مرحوم تبریزی کی کتاب ہے بہت معروف، کتاب احتجاجات جس کے اندر دلائل موجود ہیں تاریخ کے اندر ہونے والے مختلف چیزوں کے، جس میں جلد دوم کے اندر احتجاجات امام حسن کے اندر خود امام حسن سے یہ روایت ہے کہ میرے سامنے اس جنگ کے دوران ایسا موقع آیا تھا کہ میرے سامنے میرے شیعہ موجود تھے اور وہ شیعہ ان کا منصوبہ یہ تھا کہ وہ آخر میں مجھے رسیوں میں باندھ کر، ان کا منصوبہ یہ تھا کہ مجھے باندھ کر رسیوں میں باندھ کر مجھے شامی امیر کے ہاتھوں مجھے فروخت کر دیں۔ یہ امام کے الفاظ ہیں اور امام نے شیعہ کا لفظ استعمال کیا، میری شیعوں کی نوبت یہاں تک پہنچی تھی۔ یعنی امام فرماتے ہیں کہ میں نے ایک طرف شیعوں کا منصوبہ دیکھا کہ وہ آخر مجھے بھی شامی فوج کے ہاتھوں بیچنے کے لیے آمادہ تھے، فروخت کرنے کے لیے آمادہ تھے، دوسری طرف میں نے شامی امیر کا، امیر شام کا منصوبہ دیکھا تو مجھ سے اقتدار چاہتا تھا، تو امام نے کہا کہ میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں نے اپنے خائن ساتھیوں کی نسبت امیر شام کے منصوبے کو زیادہ بہتر پایا، اس میں زیادہ نقصان تھا کہ میں اپنے ساتھیوں کے ہاتھوں بیچ دیا جاؤں، فروخت کر دیا جاؤں، اور اس سے زیادہ ذلت تھی۔ تو امام اس حالت میں جو امام سن کر رہا ہو کیا کہیں گے کہ یہ سن امام کا اقدام تھا، یہ امام کا ارادہ تھا۔ ان حالات کو میں نے مختصراً آپ کی خدمت میں کیا، ورنہ کتاب مفتاح الاعمال میں بھی آج کی کتابوں میں تفصیل سے آیا ہے، حتیٰ ان شیعوں کا نام آیا ہے کتابوں کے اندر، جن جو افراد اپنے آپ کو نام حق شیعہ کہتے تھے امام حسن کا، لیکن انہوں نے فروخت کرنے کا ارادہ کیا تھا۔ امام ان کتابوں کے اندر تاریخ میں نام ان افراد کا موجود ہے۔ اچھا، میں اب یہ جاننا چاہوں گی کہ جو امام حسن علیہ السلام ہیں اور امام علی علیہ السلام کی جو قرآنی فضائل کچھ جو ہم بحثیت ماننے والے محب آپ سمجھتے ہیں کہ اپنا سکتے ہوں، جس سے ان کی شخصیت کے تو فضائل obviously ہیں ہی بہت بلند، لیکن وہ چیزیں جو ہم شخصیات میں واقعہ لگتی ہے کہ جیسے کہ روح زمین کے اوپر کوئی بھی منصف انسان، عادل انسان اور انصاف پسند انسان ائمہ کی فضائل بیان کرنے سے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ بیان نہ کر پایا ہو، بلکہ ہر شخص کی زبان ان کے فضائل کے اندر کھلتی ہے۔ تو کیسے ہو سکتا ہے کہ قرآن کے اندر اتنے جو موجود نہ ہو؟ تمام فضائل ہمارے پاس قرآن کے اندر امیر المومنین کے حوالے سے مستقیماً فضائل ملتے ہیں کہ خود مطلب ایک آیت قرآن مجید کے اندر آئی جس کے اندر قصص بیان ہوئی، اور پھر نبی اکرم کی روایت ہمارے پاس موجود ہے کہ یہ آیت مثلا امیر المومنین کے بارے میں اگر ہم قرآن کے اندر دیکھیں تو یہ آیت بہت معروف ہے جو امیر المومنین کی شان کے اندر آئی کہ انما انت منذر ولکل قوم حاد، اور خود نبی اکرم فرماتے ہیں کہ یہاں پہ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے رسول آپ کہہ دیجیے کہ ہر قوم کے لیے ایک منذر ہے، ایک ان کو خبردار کرنے والا، ڈرانے والا، اور آپ اس قوم کے لیے منذر ہیں۔ وَلِكُلِّ قَوْمٍ حَاد، اے رسول آپ ایک قوم کو خبردار کرنے والے ہیں، ڈرانے والے ہیں، اور ہر قوم کے لیے ایک ہادی اور رہبر موجود ہے۔ اور پھر روایت کے اندر آیا کہ امیر المومنین کو فرماتے ہیں نبی اکرم خود کے انت الہادی یعنی کہ اہلی آپ وہ ہادی ہیں کہ جن سے میرے بعد ہدایت پانے والے ہدایت پائیں گے۔ اس کے علاوہ قرآن مجید کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اور آیات کے اندر قرآن مجید میں وہ جو مشترک آیات ہیں جیسے آیت تفسیر ہے، کچھ کے اندر امیر المومنین اور امام حسن کی شان میں نازل ہوئی، اور باقی اہل بیت اطہار کی شان کے اندر۔ اس کے علاوہ حتیٰ تنبیہ پاک کے لیے جو آئے مباحثہ ہے، آپ کی آواز ہمیں نہیں آ رہی۔ ہیلو، کین یو آپ ہمیں سن سکتے ہیں؟ غالباً ہمارا رابطہ جو ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو گیا ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ اگر ہمارا رابطہ پھر سے ہو جائے تو اس پہ مزید 5 منٹ اور بات ہو سکے۔ تو ہمارے ساتھ موجود تھے سید حیدر علی جعفری صاحب پاکستان سے، اور ہم بات کر رہے تھے صلح امام کے اوپر، اور کچھ ہم نے بات کی مشترکات کے اوپر جو امام وقت، امام زمانہ اور امام معصومین کے جو سیرت سے ہمیں ملتا ہے کہ ہمیں دیکھیں، ہم جب امام وقت کا انتظار کر رہے ہیں تو ہمیں پچھلے ائمہ علیہ السلام کی زندگیوں سے وہ چیزیں لینی چاہیے کہ وہ آخر کیا وجوہات رہیں کہ ہم جیسے لوگ جو تھے وہ امام کا اس انداز سے ساتھ نہ دے سکے۔ کیا وہ صفات کہیں ہمارے وجود کے اندر تو نہیں؟ کیا ہم بھی ہوس، دولت، لالچ، رتبے، اختیار کے زیر اثر تو نہیں؟ کہیں ہم اپنے آپ کو عبد خدا کی منزل تک لا پائے کہ نہیں؟ کیونکہ جب تک ہم ان صفات کو اپنے اندر ٹٹولیں گے نہیں، اپنے آپ کو تیار نہیں کریں گے، تب تک ہم اپنے امام کا ساتھ دینے والے کیسے بن سکتے ہیں؟ جب میں اور آپ بے ہوش ہیں، مدہوش ہیں، گمشدہ ہیں اپنی زندگیوں میں کہ بس ہم نے کھانا کھا لیا، پکا لیا، دے دیا، یا اپنے جابز پہ 24 گھنٹے بزی رہے، اور بس اس کے علاوہ ہمیں کبھی آیا بس مجلس میں یا ولادت میں یا شہادت میں جا کے ہم ہو آئے، اپنا فرض ادا کر دیا اور اسی کو فرض سمجھ لیا۔ دیکھیں جی، ایام ولادت کے ہوں یا شہادت کے ہوں، یہ ایام تو یاد دہانی ہوتے ہیں، یہ ایام تو وہ ورکشاپ ہیں جو ہماری روح کی پرورش کے لیے ہے، کیونکہ جو عزائے حسینی ہے یا جو ہم ولادتیں ہم مناتے ہیں، یہ ان کا اصل ہدف ہماری ذہنی تربیت ہے، اور ہم اپنی ذہنیت کو وہاں لیے پھرتے ہیں ہمارے، کیونکہ ذہنیت ایک منفی عمل ہے، جبکہ ذہنی تربیت ایک مثبت چیز ہے. ہمیں اپنی اس ذہنی کمزوریوں سے جو ہے نجات حاصل کرنی چاہیے. ہمیں اگر میں اور آپ اپنی انا کے بت لیے پھر رہے ہیں، اگر میں اور آپ ایک دوسرے کو ایک معمولی چیزوں پہ جھگڑ رہے ہیں، الجھ رہے ہیں، نفرت کھا رہے ہیں ایک دوسرے سے، اتنا ہم ناراض ہیں کہ دیکھیں آئمہ تو دشمنوں تک کو کھانا کھلا رہے ہیں. ان کو تک امام حسن علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا اور وہ آپ کے پاس آ کے بہت غصہ، جس طرح کیونکہ وہ پروپیگنڈا کا شکار تھا اور آپ کے سامنے آ کے گالی گلوچ، بد زبانی اور جتنا وہ برا بھلا کہہ سکتا تھا اس نے کہا. اور جب وہ تھک کے بیٹھ گیا تو امام نے کہا، کیا تم بھوکے ہو میں تمہیں کھانا کھلاؤں؟ کیا تم بے لباس ہو میں تمہیں لباس دوں؟ کیا تمہیں پناہ کی ضرورت ہے کہ میں تمہیں پناہ گاہ فراہم کروں، یا کہ تمہیں سفر سامان کی ضرورت ہے کہ میں تمہیں وہ عطا کروں؟ اور ہم اور آپ کیا کرتے ہیں؟ اپنے جیسے شیعہ مومنین بہن بھائیوں سے لڑتے جھگڑتے ہیں، اپنے گھر کے افراد سے الجھتے ہیں، اپنے ارد گرد رہنے والوں سے نالا ناراض اور نفرت کھاتے ہیں. تو پھر میں اور آپ کس طریقے سے امام کی سیرت یا اس کے دعوے دار ہو سکتے ہیں؟ کہ جب ہم ان سیرتوں کو اپنی روح میں اتار ہی نہیں رہے تو پھر میں اور آپ کیسے دعویٰ کر سکتے ہیں کہ ہم امام وقت کا انتظار کر رہے ہیں، کہ ہم اپنے امام سے عشق رکھتے ہیں، کہ ہمارا سب کچھ ہو اور ہم اپنا سب کو نشاور کرنے میں؟ میں اور آپ جب ہم اپنی بری عادتوں پہ ہی قابو نہیں پا سکتے، کیونکہ امام وقت کو پاک دل چاہیے، امام وقت کو شفاف دل چاہیے، جس میں یہ بیماریاں نہ ہوں، جن کی سوچ، جن کی فکر ان محدود چیزوں سے ابو ہو. کیا میں اور آپ ویسے ہیں؟ کیا ہم وہ بن پانے کی کوشش ہی کر پا رہے ہیں؟ اگر ہم وہ نہیں کر پا رہے ہیں تو سوچ لیں میں اور آپ کہاں ہیں. کہیں ہم خود کو دھوکہ تو نہیں دے رہے کہ ہم اپنے امام کا ساتھ دے رہے ہیں اور اپنے امام کے ساتھ میں ہم ان کے مددگار ہو رہے ہیں؟ کیونکہ یہ بڑی کمزوری کی بات ہے، یہ بڑے دکھ کی بات ہے اور یہ بڑے افسوسناک عمل ہے کہ ہم اپنے دعوے تو کریں امام سے محبت کا، چاہے وہ 12 اماموں سے محبت کا ہو، چاہے آخری امام سے ہو، چاہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہو. ہم تو دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، بوڑھی عورت جو دھوپ میں جا رہی ہوتی ہے، گٹھری اٹھائے، اپنا سامان اٹھائے اور آپ کو کے ہی متعلق کہہ رہی ہوتی ہے کہ میں نے سنا ہے کہ ایک جو ہے جادوگر آیا ہے، ایک برا ہمارے ساتھ ایک مہمان ہمارے السلام علیکم سید حیدر علی جعفری صاحب، ہمارا آپ کے ساتھ رابطہ منقطع ہو گیا تھا، ہم جلدی چاہیں گے کہ آپ اپنے جو معروضات ہیں ان کے اوپر بات کریں. اور اب جو ہم جاننا یہ چاہیں گے، کیونکہ 15 دن جو ہے ماہ رمضان کے گزر چکے ہیں، تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ جو آئندہ کے 15 دن ہیں، خصوصاً یہ جو ہماری آ رہی ہیں شب قدر کی راتیں آ رہی ہیں، اس میں کیا چیزوں کو ہم محفوظ کر لیں، کیا چیزیں ایسی کر لیں کہ ہم امام زمانہ تک پہنچ سکیں، کہ ہم خود کو تیار کر سکیں کہ ہمارے امام وقت کیونکہ ہمارے امام وقت تو ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں، ہمارے گناہ ہی حائل ہیں. تو کیا ایسا کریں ان راتوں میں کہ ہم اپنے امام تک پہنچ پائیں؟ بالکل، ماہ مبارک کے رمضان کے وقت میں ہم موجود ہیں. خداوند متعال کی توفیق سے خداوند متعال نے اس حیات کے اندر ایک بار پھر رمضان مبارک کی یہ توفیق، یہ نعمت عطا کی. اور اگر ہم دیکھیں کہ تھوڑا سا اگر ہم جائزہ لیں اس چیز کا کہ خداوند متعال نے رجب کی نعمت کے بعد پھر شعبان المعظم کی نعمت آئی، اور پھر شعبان المعظم کے بعد اب رمضان المبارک ہے. اور اگر ہم اگلے 15 دن دیکھنا چاہیں، یہ اگلے 10-15 دن، یہ 3 ماہ جو ہم نے مسلسل خداوند متعال کے سیر و سلوک کے ماہ کہلاتے ہیں، بندگی کے ماہ کہلاتے ہیں. اس کو اگر میں سادہ زبان میں کہوں تو یہ اب اس کا فائنل راؤنڈ طے ہونے جا رہا ہے، اور اب ہم اس سے نتیجہ لینے جا رہے ہیں، یہ جس کا وہ مرحلہ شبہ قدر کا مرحلہ ہے. اور خود یہ ایام ہمیں بتاتے ہیں کہ خود اہل بیت علیہ السلام جس طریقے سے خاص اہتمام کرتے تھے شبہ قدر کے اندر، اور شبہ قدر کو جس طریقے سے مخفی رکھا گیا، اور اس کے اندر یہی راز موجود ہے کہ انسان زیادہ سے زیادہ اس امید کے ساتھ ان شبہ قدر میں راز و نیاز کرے. اور اس کے اندر فقط ہمیں ذکر نہیں پڑھنا، فقط ہمیں کثرت کے ساتھ دعائیں، یہ کثرت کے ساتھ ہم جو کافی جگہوں پہ جیسے رمضان کے لیے بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ ہم لوگ اپنے عمل کے اندر بہت کثرت لے کر آتے ہیں کہ ہم کثرت کے ساتھ قرآن پڑھ لیں، کثرت کے ساتھ دعائیں پڑھ لیں. یہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن ایک انسان کا اپنے بارے میں غور و فکر کرنا، ان پڑھنے کے ساتھ ساتھ ان دعاؤں کے مطالب کے اوپر غور کرنا، اور اپنی عقل کو گرویدار لاتے ہوئے شعور کے ساتھ، آگاہی کے ساتھ، معرفت کے ساتھ قرآن مجید کو بھی اور دعاؤں کو بھی ان کے آئینے میں اپنی حالت کو دیکھنا، یہ اس وقت کا تقاضا ہے کہ شبہ قدر دراصل ارادوں کی شب ہے، شبہ قدر دراصل کچھ فیصلوں کی شب ہے، شبہ قدر جو ہمارے پاس آتی ہے دراصل اپنی زندگی کے باقی ماندہ ایام کو اور اپنی زندگی کے گزشتہ ایام کو، دونوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے آپ کو اس حالت میں ڈھالنے کے ارادوں کی شب ہے کہ ہم اپنے زمانے کے امام کے سامنے سرخرو ہو سکیں اور اپنی شخصیت سے وہ تمام میل کچیل، وہ تمام اضافی چیزیں جس کے اندر گناہوں میں ہم غرق ہیں، جن نفسانی خواہشات کے اندر ہم غرق ہیں اور جن مصیبتوں اور مشکلات کے اندر ہم غرق ہیں، اگر ہم فقط اس خاطر خدا بند مطالعہ کو زمانے کے امام کا واسطہ دے کر اپنی شخصیت کو رجب، شعبان اور رمضان کا نتیجہ لیتے ہوئے شبہ قدر میں وہ فیصلے کریں، وہ ارادے کریں کہ ہم اپنی زندگیوں کا کوئی لمحہ بھی اپنے زمانے کے امام سے لاتعلق ہو کر نہیں گزارنا چاہتے، بس ہم یہ طے کریں کہ آج تک ہم نے اگر ایسا کیا ہے تو اس کے لیے معذرت، مغفرت اور خداوند متعال کی بارگاہ میں استغفار کرنا پڑے گا کہ میں اپنی زندگی کا کوئی چھوٹے سے چھوٹا فیصلہ بھی اپنے زمانے کے امام کو مد نظر رکھ کر کیوں کیا میں نے، اور آئندہ کے لیے یہ عہد کرنا پڑے گا اے امام زمانہ، اے وقت کے امام، ہمیں معلوم ہے جس طرح دوسری قوموں نے اپنے آئمہ کا حق ادا نہیں کیا، وہ مشکلات میں رہے، مصیبتوں میں رکھے، ہمیں پتہ ہے غیبت جس طرح ہمارے لیے مصیبت ہے اور مشکل ہے، اس طرح ہم سے زیادہ آپ کے لیے تنگ ہے اپنی امت سے دور رہنا، اور اگر اس کے اندر میری شخصیت، میری نفسانی خواہشات، میرا گناہوں میں غرق ہونا حائل ہے، تو میں آپ کا واسطہ دے کر ان شبہ قدر میں ان تمام مشکلات سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ پر شبہ قدر اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کی شب ہے، اپنے بارے میں ارادے کرنے کی شب ہے، انسان غور و فکر کرے جن حالات کے اندر زندہ ہے، جن شرائط کے اندر زندہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں جمعۃ الوداع ہمیں درپیش ہوگا ماہ رمضان کے اندر، نہ فقط انفرادی سطح کے اوپر اپنی تقدیر بنانے کی شب ہے بلکہ اجتماعی سطح کے اوپر بھی پورے تشیع کے لیے سوچنا، پوری امت مسلمہ کے لیے سوچنا، اور اس سے بڑھ کر تمام انسانیت کی اس کشتی کو وقت کے امام منتظر ہے کہ اس کو راہ ہدایت کے اوپر لے کر جائیں۔ ان تمام اہداف کے لیے اپنے اگلے ایک ہفتے کو اور 10 دن کو، جو کہ بہت اہم ہے ماہ مبارک رمضان میں، کہ اگر اب تک بھی ہم سے غفلت ہوئی ہے اور ہم نے حق ادا نہیں کیا تو اب ذرا سی بھی گنجائش نہیں ہے، چونکہ یہ فائنل راؤنڈ ہے اور ہم نتیجہ لینے جا رہے ہیں۔ پچھلی دو ماہ اور 2.5 ماہ جو زحمت اور محنت اور جو چھوٹی سی کوشش خداوند متعال کی بارگاہ میں کی ہے۔ ٹھیک ہے، ہاں ایک آخری سوال جو میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں کہ اگر انسان کا، بہت سے ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ وہ ویسے برے نہیں ہوتے لیکن ان کا دل نہیں مائل ہوتا عبادت کی طرف، رب کی طرف، نہ وہ جس طرح آپ نے کہا کہ اپنی ذات پہ غور و فکر کرنا چاہتے ہیں، بس وہ جیسے جی رہے ہیں ویسے جیتے چلے جاتے ہیں، تو کیا ایسی چیز کی جائے کہ ایسے، فرض کرے اگر میں اس سچویشن میں ہوں کہ میرے اندر وہ میں مائل نہیں ہو پا رہا یا پا رہی اس رب کی طرف، جانتے ہوئے بھی کہ ہاں بھی یہ اچھا کام ہے لیکن پھر بھی بس مائل نہیں ایک انسان کا دل ہوتا، تو کیا ایسا کام کرے کہ اپنے آپ کو رب کی طرف مائل کر پائے اور اپنے آپ کو رجوع کی کیفیت میں لے کے آ سکے یا اپنے اوپر غور و فکر کی سطح پر پہنچ پائے؟ اور کیا معیارات ہیں کہ میں یہ جان سکوں کہ میں رب کی جانب بڑھ پا رہا ہوں یا نہیں بڑھ پا رہا ہوں، یا امام وقت کی طرف بڑھ پا رہا ہوں یا نہیں بڑھ پا رہا ہوں؟ بالکل ایسی ہوتا ہے کہ ایک بے توفیقی جو کچھ لوگوں کو شامل ہوتی ہے کہ شاید بندہ حقیر خود اس کا سب سے زیادہ شکار ہے، یہ بے توفیقی کی ہوتی ہے کہ بہت ساری چیزوں کو جانتے بوجھتے ہوئے بھی ہمارا دل مائل نہیں ہوتا۔ کتنی دعائیں ایسی ہیں جن کی اہمیت کے ہم قائل ہیں لیکن عملی طور پہ پڑھنے کے لیے اس طرف رجحان زیادہ نہیں ہے، اور بھی بہت سے ایسے اچھے کام ہیں جن کی اہمیت کے قائل ہیں لیکن دل نہیں چاہتا زیادہ ان امور کو انجام دینے کا۔ اس کو خود علماء اخلاق، خود قوم مقدسہ کے اندر جن علماء اخلاق سے توفیق حاصل ہوئی فیضیاب ہونے کی، ان علماء اخلاق فرماتے ہیں یہ غفلتوں کے میل ہیں دلوں کے اوپر، اور جب دلوں کے اندر غفلتوں کے میل اور گناہوں کے میل آ جاتے ہیں تو پھر جتنی بھی اچھی خداوند متعال کی نعمتیں ہیں یہ دل ان کے ساتھ ان سے پیدا نہیں کرتا، اور اس کے لیے استاد اخلاق یہ فرماتے ہیں کہ اس کا واحد حل آنسو ہے، عشق ہے۔ ایک انسان خداوند متعال کی بارگاہ میں خود اس حالت پر آنسو بہائے، اب پہلے ہی اس شخص کو آنسو تو نہیں آ رہے کیونکہ اس کی دلی کیفیت نہیں بن پا رہی، تو اس کا بہترین حل یہ ہے کہ خود غم محمد و آل محمد کے اندر آنسو بہانا، خود غم محمد و آل محمد کو یاد کرنا، جیسے خود ایام امیر المومنین ابھی آ رہے ہیں، ان متاعب کے ذریعے سے اپنے دل کو نرم کرنا. جس شخص اپنی حالت کے اوپر گریا نہیں آ رہا لیکن بہرحال اس کے پاس ایک نعمت محبت محمد و آل محمد علیہ السلام موجود ہے. ایام اذیٰ کے اندر اگر ایام اذیٰ نہ بھی ہو تب بھی سید الشہداء کے اوپر آنسو بہانا ایک انسان کے دل کو آمادہ کرتا ہے خداوند متعال سے تقرب حاصل کرنے کے امور میں شامل ہونے کے لیے. چونکہ دل نرم نہیں ہے، چونکہ دل کے اندر گنجائش نہیں ہے، انہیں غفلتوں کے میل اور ہماری جتنے گناہوں کے میل اس کے اوپر چڑھے ہوئے ہیں. ہاں آنسو جو خود سید الشہداء و انصار سید الشہداء کے لیے یہ شخص بہا سکتا ہے وہ آنسو اس کے لیے مددگار ثابت ہوں گے. اور ہمیشہ آنسوؤں کے سہارا دیں، ہمیشہ. یہ واحد حل خداوند متعال انسان کے اندر رکھا ہے کہ جب بھی کبھی یہ اپنے دل کو سخت پائے آنسو اس دل کو نرم کر سکتے ہیں، اور نرم دل خداوند متعال کی طرف بہت جلدی مائل ہوتا ہے. جی بہت بہت شکریہ. اور کوئی آخری پیغام جو آپ دینا چاہتے ہوں ہمارے سننے والوں کے لیے تو اس کے بعد ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. میں بالکل آخر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ماہ مبارک رمضان ہمیں ایسے وقت میں درپیش ہوئے کہ آپ جانتے ہیں عالمی حالات جو ہیں وہ واقعی اس وقت کا تقاضا کرتے ہیں کہ ان حالات کو سمیٹنے کے لیے ان حالات کا راہ حل آج غیر معصوم قیادتیں اور غیر معصوم چاہے وہ اہل سنت میں موجود ہو چاہے تشیعوں میں موجود ہو، آج سب کا دل مائل ہے امام زمانہ کے ظہور کی طرف. آج حالات اس محض پر پہنچ گئے ہیں کہ اگرچہ ہمارے مولا ہمارے آقا امام زمانہ ہمیں غیبت کے دور میں نظام ولایت فقیہ کی قیادت کے اندر ہمیں اور مرجعیت کی رہنمائی کے اندر زندگیاں گزارنے کا یہ راہ حل دیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی آج اس نہج پر ظلم و بربریت پہنچ چکی ہے کہ اگر ہم فقط تشیع کو نہ دیکھیں پورے عالمی حالات کو دیکھیں کہ انسانیت کا کس قدر خون اس وقت مختلف خطوں میں بہہ رہا ہے. تو آج ہم منتظر رہیں، اور سب سے بڑی دعا اور سب سے بڑی آرزو اور سب سے بڑی خواہش اس ظلم و بربریت کی، جس کے اندر عربی مظالم بھی، عربی شیطنت بھی ہے، غربی شیطنت بھی ہے اور صہیونی شیطنت بھی ہے، اور ان سب کا مقابلہ کرنے کے لیے ہماری سب سے پہلی آرزو اور خدا سے دعا شبہ قدر اور رمضان اور تمام اپنے ان عبادتوں کے اندر ہونی چاہیے. وقت کے امام کا ظہور ہے، اور اگر اب تک اس شدت کے ساتھ ہم نے اس چیز کو نہیں مانگا تو یہ اس وقت شرائط اور حالات ہم سے تقاضا کرتے ہیں کہ لمحہ لمحہ وقت امام کے ظہور کی جانب اپنی زندگی کو، اپنی دعاؤں کو اور خداوند متعال سے اپنی آرزوؤں کو اس طرف لے کر جائیں. جی بہت بہت شکریہ. ہم آپ کے بے حد ممنون و مشکور ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئے اور اپنی خوبصورت گفتگو سے جو ہے ہمیں آپ نے مدد اور رہنمائی فرمائی. بے حد شکریہ. جی ہمارے ساتھ موجود تھے سید حیدر علی جعفری صاحب پاکستان سے، اور انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کیا کہ ان ماہ رمضان کے جو اہم دن چل رہے ہیں اس میں صرف ذاتی زندگی کو مت دیکھیں بلکہ اپنی اخروی، اپنی معنوی، اپنے ایمانی زندگی کو بھی دیکھیں اور اجتماعی زندگی کو بھی دیکھیں، انفرادی زندگی کو بھی دیکھیں. جب ہم پوری دنیا میں ظلم دیکھ رہے ہیں تو اس پر بھی ہمارا روح، ہمارے قلب کا نوحہ کنا ہونا بنتا ہے. اور ایسے حالات میں، مشکل ترین حالات میں سب سے پہلی اور آخری اور درمیان کی جو دعا ہونی چاہیے وہ وقت کے امام کے ظہور کی دعا ہونی چاہیے، اور اس کے لیے ہم سب کو اپنی نہج پہ کام کرنا ہوگا، ذہن سازی کرنی ہوگی، فکر سازی کرنی ہوگی، اپنے آپ کو تخیلاتی اور فلمی اور ڈرامائی اور رسوماتی دین سے نکال کے عملی، حقیقی اور باعمل دین کی جانب بڑھنا ہوگا. جب ہی ہم وہ بن پائیں گے جو ہمارے امام جو ہے جس طرح ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں. کہ ایک بار ایک بہت بڑے جو تھے مجتہد تھے یا عالم دین تھے، بہرحال وہ امام کے بہت بڑے عاشق تھے اور ہر بار جاتے تھے خصوصی طور پہ حج کرنے کے لیے کہ ان کی ملاقات امام سے ہو سکے. اور ایک بار یہ ہوا کہ آپ ہر بار جاتے اور ہر بار جو ہے آپ کی ملاقات نہ ہو پاتی امام وقت سے، اور کیا ہوتا ہے کہ آپ نامراد لوٹ آتے اور بہت اس بات پہ دکھی ہوتے ایک بار یہ ہوا کہ انہوں نے سوچا کہ اب کی بار میں نہیں جاؤں گا، کیونکہ امام سے ملاقات تو میری ہوتی نہیں، تو مجھے کیا فائدہ جانے کا. تو آپ نے پھر بھی کوئی ایسے حالات بنے کہ آپ مائل ہو گئے جانے کی جانب، تو آپ گئے حج کے اوپر. وہاں پہ ایک شخص ملا آپ کو اور اس نے کہا کہ تمہیں امام بلا رہے ہیں، تو وہ بڑے حیران ہوئے اور بہت خوش ہوئے اور بہت مطلب ایک ملی جلی کیفیت کے ساتھ جو ہے وہ آگے بڑھے. اور جب وہ گئے راستے ڈیفرنٹ جو ہے وہ اپنا طے کرتے ہوئے جب گئے تو وہاں پہ امام وقت سے ان کی ملاقات ہوئی اور امام نے کہا کہ میں تمہارا مشتاق تھا کہ میں تم سے ملتا. تو وہ بڑا روئے، بہت روئے اور کہنے لگے کہ یا امام، میں تو ہر سال آپ کے لیے حج کرنے آتا ہی اسی لیے تھا کہ آپ سے ملاقات ہو سکتی. تو امام نے کہا تمہارے اور میرے بیچ گناہ حائل تھے، اب تم آئے ہو تو شفاف ہو چکے ہوئے ہو، تو ہمارے دل، ہماری روحیں، ہمارے وجود جب تک اس کیفیت کو نہیں پائیں گے، پاک نہیں ہوں گے، ہم بھی امام کی زیارت کو نہیں جا سکیں گے، ان کی زیارت نہیں کر پائیں گے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں. السلام علیکم، کون ہے، کہاں سے، اور امام حسن علیہ السلام کی بہت بہت ولادت باسعادت کی مبارکباد، کیا کہنا چاہیں گے؟ وعلیکم السلام. جی سسٹر، کیا کہیں گی؟ گجرات سے محبوب افتخار. جی سسٹر، کیا میری بہن، آپ سب کو امام حسن مصطفیٰ کی ولادت کی بہت بہت مبارک. جی خیر مبارک، آپ کو بھی بہت بہت مبارک. آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ شکریہ. اور امام کا ایک قول پڑھنا چاہتی ہوں. جی ضرور. آپ نے فرمایا مقدر پر راضی ہو جائے غنی ہو جاؤ گے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آپ کا بہت بہت شکریہ، خدا حافظ. بہت شکریہ سسٹر. جی ہماری بہت پیاری بہن گجرات سے محبوب افتخار جو اکثر ہمارے ساتھ شامل ہوتی رہتی ہیں اور بہت پیارے سے کال جو ہیں وہ شیئر کرتی رہتی ہیں. یہی محبت ہے، ہم سب کو چاہیے ہم اپنے ارد گرد کو خوبصورت بنائیں، اپنے ارد گرد کو حسین بنائیں، چاہے وہ ہمارا وجود ہو، ہمارا گھر ہو، ہماری گلی ہو، ہمارا محلہ ہو. دیکھیے جب تک ہم کلیکٹیو نہیں سوچ رکھیں گے تب تک ہم امام کو نہیں پا سکیں. امام کو ایک امت چاہیے، انہیں شیعہ سنی وہابی نہیں چاہیے، انہیں انسان چاہیے. وہ انسان جس کی روح، جس کا قلب، جس کا ذہن، جس کی فکر اتنی پاک اور شفاف ہو کہ اس کے ارد گرد رہنے والا کوئی بھی اس سے ضرر میں نہ ہو، جو اس کے ارد گرد رہنے والا ہو وہ اس سے خیر پانے والا ہو. جب ہم دیکھتے ہیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، امام حسن علیہ السلام کی ذات، دیگر آئمہ کی ذات تو محبت بانٹنے والی تھی، دشمنوں تک سے وہ بے عدلی نہیں کرتے تھے. تو میں اور آپ صرف زبانی باتوں کے باعث، اس دنیاوی چیزوں کے باعث ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں، ایک دوسرے سے دوری اختیار کرتے ہیں، قطع رحمی کرتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، چگلیاں کرتے ہیں، ایک دوسرے کو چوٹ پہنچانے سے باز نہیں آتے. تو پھر کیا فائدہ میری اور آپ کی محبت کا؟ کیا یہ تقاضائی محبت ہے کہ میں اور آپ جیے یہ دعویٰ کرتے ہوئے کہ جی میں تو شیعان حیدر قرار ہوں، جی میں تو محبت کرنے والا ہوں، محبت اہل بیت رکھتا ہوں، مگر عملاً میں اپنے سگے بہن بھائی سے نفرت کرتا ہوں، اپنے رشتہ داروں سے قطع رحمی کرتا ہوں. میرا ایک دفعہ امام حسن علیہ السلام کے پاس ایک جگہ پہ ایک بزرگ تھے، وہ کھانا کھا رہے تھے. تو ابھی کھانا کھانے بیٹھے ہی تھے کہ امام کے جو ایک ساتھی تھے، یعنی کہ ان کے کچھ آنے والے تھے، انہوں نے ان کے دروازے پہ نوک کیا. انہوں نے آواز سنی تو پہچان لیا کہ یہ امام کی طرف سے بلاوا آیا ہے مجھے. تو کھانا کھانا چھوڑ کے جلدی سے وہ چل دیے اور جب امام کے پاس پہنچے تو امام بہت ناراض ہوئے. امام نے کہا کہ تم کھانا کھا رہے تھے اور تمہیں کیا یہ معلوم ہے کہ تمہارے گھر کے ساتھ جو تمہارا ہمسایہ رہتا ہے وہ بھوکا تھا، 3 دن سے وہ کھجوروں پہ گزارا کر رہا تھا، اس کے پاس کھانا نہیں تھا. کیا تم نے اس کا خیال نہ کیا؟ تو وہ بڑے شرمندہ ہوئے اور کہنے لگے یا امام مجھے معلوم نہیں تھا. تو امام نے کہا اگر تمہیں معلوم ہوتا تو تم کفر اختیار کرتے، یعنی کہ اگر تمہیں معلوم ہوتا کہ تمہارا ہمسایہ بھوکا ہے اور تم کھانا کھا رہے ہو سیر ہو کر تو یہ کفر ہوتا، لیکن اب تمہیں معلوم نہیں تھا تو اب تم جاؤ یہ تھال لے کے کھانے کا اور اس کے پاس جاؤ اور یہ کچھ رقم لو اور اس کے گھر جا کے اس کو دے کے آؤ، اور جب کھانے بیٹھو تو اس کو احساس نہ دلاؤ اسے، بلکہ یہ کہو کہ میں تمہارے ساتھ مل کے کھانا کھانے آیا ہوں، اور کچھ رقم جو ہے چپ کر کے جہاں بیٹھو وہیں رکھ دینا. جب وہ تھال لے کے اس جو ہے ہمسائے کے گھر پہ پہنچے تو وہاں پہ وہ ہمسایہ بہت حیران ہوا. وہ تھال دیکھ کے سمجھ گیا کہ یہ کھانا عام جگہ کا نہیں ہے، یہ کچھ خاص جگہ کا ہی ہے. تو اس نے بہت پوچھا، اس نے کہا میں کھانا نہیں کھاؤں گا جب تک تم مجھے نہیں بتاؤ گے. تو اس نے کہا کہ یہ وقت کے امام نے تمہارے لیے بھیجا ہے، اور یہ پھر کچھ رقم بھی دی. اور وہ کہنے لگا کہ میں 3 دن سے بھوکا تھا اور روز کھجور جو ہے وہ ادھار پہ لے کے آ رہا تھا، اور آج جو کھجور دینے والا جو بندہ تھا اس نے مجھے ادھار دینا بھی بند کر دیا تھا، اور یہ بات سوائے اللہ تعالیٰ کے یعنی کہ یا میرے یا اللہ رب کے کسی کو معلوم بھی نہیں تھی، تو انہیں کیسے معلوم ہوا؟ تو پھر آپ نے کہا کہ جو وقت کے امام ہوتے ہیں وہ ہر انسان کی حالات سے جو واقف ہوتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک کالر ہے۔ السلام علیکم، کون ہے، کہاں سے کیا کہیں گے، اور ولادت باسعادت امام حسن علیہ السلام بہت بہت مبارک۔ جی شکریہ، میں 1-2 میرے پوائنٹ ہے پلیز۔ ہلو جی جی بتائیے، ضرور کہیے۔ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ دین جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کی دعوت دی لوگوں کو، تو جو دشمنی اور جو ہیبت اور جو وحشت اور جو کچھ آپ کا سامنا کرنا پڑا اس میں کسی ایک شخص کا ہاتھ نہیں ہے، بلکہ وہ صحابہ کرام جنہوں نے اب گھر بار چھوڑے، اپنے ماں باپ چھوڑے، بہن بھائی چھوڑے، اور جن کو گلیوں میں گھسیٹا گیا، اور کیا کچھ ظلم نہیں کیا گیا ان صحابہ کے اوپر، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے لوگ تھے اور جو اہل بیت تھے، انہوں نے اس دین کے ساتھ عشق کیا تھا، انہوں نے وہ ہر لمحہ ہر سیکنڈ ہر لمحہ جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے ساتھ محبت ہمیں بھی یہ تقاضا کرتا ہے وقت کہ ہم بھی اس دین کے ساتھ ویسی ہی محبت کریں جیسے اہل بیت نے کی تھی، ہم نبی کے ساتھ وہی محبت کریں جیسے اہل بیت نے کی تھی، لیکن ہم یہ جو الٹی سیدھی باتیں منسوب کر کے اور ادھر ادھر کی، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رہتی دنیا تک ہمارے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں اور آخری نبی ہیں، تو ان کے ساتھ کیا کیا چیزیں، مطلب آپ بتائیں مجھے کہ یہ دین جو اہل بیت تھے وہ کبھی بھی کوئی ایک مجھے کوئی بتائے بات جو انہوں نے کبھی اس دین کے ساتھ کوئی مجھے بات منسوب کر کے کوئی نیگیٹو چیز اس کے ساتھ منسوب کی ہو، تو وہ منو ان اس کو دین کو تسلیم کیا اور اس کے لیے ہر قربانی پیش کی اس دین کے لیے، اور جب آپ دین کے میں دراڑیں ڈالیں گے تو پھر ظاہر ہے پھر وہ خاندان میں بھی دراڑیں ہوں گی، پھر ان کی بھی ڈویژن ہوگی، اور پھر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو رہتی دنیا تک ہمارے سامنے ان کا کردار، ان کی گفتگو، ہر چیز، اور ہم پتہ نہیں دین کو کس کے ساتھ منسوب کر رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں اور الٹی سیدھی باتیں، تو بجائے اس کے کہ اس دین کے ساتھ عشق کریں اور اس دین کو اپنی زندگیوں میں لا کر اپنی زندگیاں سنواریں، ہم نے تو عشق کے تقاضے ہی بدل دیے۔ جی بالکل، بہت شکریہ سسٹر، آپ کا بہت اچھا میسج ہمیں پہنچ گیا۔ بالکل عشق کے تقاضوں میں پہلا تقاضا جو ہے رب کی اطاعت کرنا اس انداز سے ہے جس انداز سے رب چاہتا ہے، نہ کہ میں اور آپ چاہتے ہیں، اور رب نے جب چاہا ہے تو رب نے کہا ہے کہ اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی، اور جب رب نے کہا ہے کہ اطاعت کرو، اطاعت وہ بار امانت ہے جو رب نے انسان کے اوپر اتاری، یعنی رب نے یہ امانت پہاڑوں کو دی انہوں نے انکار کر دیا، زمینوں کو دی انہوں نے انکار کر دیا، آسمانوں کو دی انہوں نے انکار کر دیا، مگر انسان نے اس بارے امانت کا بوجھ اٹھایا، مگر رب نے کہا کہ انسان بڑا ہی نادان اور ستمگر ہے اور وہ یہ نہیں سمجھتا کہ اس کے تقاضے کیا ہیں اس انداز سے، تو وہ بارے امانت اطاعت ہے، اور اطاعت میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ گئے کہ جس جس کا میں مولا یعنی جس جس کا میں سردار ہوں، جس جس کا میں ماننے والا ہوں، اس کے علی مولا ہیں، اور اسی طرح جو ولایت ہے، ولایت کا کانسیپٹ ہے چونکہ ظاہرہ دیگر سکول آف تھاٹس میں یہ نہیں ہے، اور اس میں وہ ولایت کو یا ائمہ کی زندگی کو صرف محبت کی حد تک لیتے ہیں، ولایت بعد از نبی نبوت کے ختم ہونے کے بعد جو کانسیپٹ ہے یہ وہ اہم کانسیپٹ ہے کہ جس کے بنا ہمارے یہاں بہرحال دین مکمل اس انداز سے یا ایمان مکمل نہیں ہوتا، البتہ مسلمان ہونے کے لیے یہ چیزیں شرط نہیں ہیں، لیکن ایمان یا ایمان کے اس لیول پہ جانے کے لیے چیزیں شرط ہے کہ ہمارے اندر ولایت اہل بیت ہو، ولایت اہل بیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بعد از نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو اطاعت کا جو حق ہے وہ صرف اور صرف الہی ہستیوں کے پاس ہے، جو کہ یہ 12 امام ہیں، اور یہ 12 امام منو ان سے جو بھی کہتے ہیں وہ وہی ہے جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جو قرآن حکیم میں لکھا ہوا ہے، اور اس کے سوا ان کی زبانیں اور ان کے عمل اور ان کے افکار اور ان کی تربیت ہمیں کچھ نہیں سکھاتی. اس لیے جو سکھانے والی ہمارے لیے جو سکھانے والی ذات ہوگی بعد از نبی، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد. نبی کریم نے کہا کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، اور جو بھی آئے وہ اس دروازے سے ہو کے آئے. اور جب وہ کہہ رہے ہیں کہ جس کو بھی دین کے شہر میں داخل ہونا ہے اسے اس دروازے کو پار کرنا ہوگا، وہ چھتوں سے یا دیواروں کو پھلانگ کے نہیں آ سکتا، وہ دروازے ہی سے آئے گا. یعنی کہ پہلے ہم اس دروازے کو اختیار کریں گے، ان دروازوں سے ہوتے ہوئے ہم اس شہر علم کے اس بہترین شہر میں داخل ہو پائیں گے جہاں پہ وہ زندگی بستی ہے. کیونکہ جب ہم ان ہستیوں کو نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ علی وہ ہیں جو نبی کو سمجھتے ہیں اور نبی وہ ہیں جو علی کو سمجھتے ہیں، اور ان دونوں کو اور کوئی اس طریقے سے نہیں سمجھ سکتا. تو اگر ہمیں نبی کو سمجھنا ہے تو پہلے علی کی شخصیت کو اور اس کی ذات کو سمجھنا ہوگا، اہل بیت یعنی 12 اماموں کی شخصیت کو سمجھنا ہوگا، بی بی فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہا کی شخصیت کو سمجھنا ہوگا. جب ان کو سمجھیں گے تو ہمیں نبی سمجھ میں آئیں گے، اور جب نبی کو سمجھیں گے تو اللہ کی ذات سمجھ میں آئے گی. ہمارے سے کالر ہیں. السلام علیکم، کون ہے، کہاں سے؟ آپ کو ولادت باسعادت حضرت امام حسن بہت بہت مبارک ہو. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری بہن کو، آپ سب کو بھی مبارک ہو. میری بہن مبارک، بہت شکریہ. اتنا مبارک مہینہ ہے، اور پھر امام حسن علیہ السلام کی آج ولادت ہے. آج تو خوشیوں کا دن ہے ماشاءاللہ. جی بے شک، الحمدللہ. دیکھیں کہ جس طرف یہ بہت بڑی چیز ہے، میں کیا کہاں سے شروع کروں، کہاں پہ ختم کروں. دیکھیں کہ میں تو کل رات کا میں اتنا سوچ کے میں سوچوں میں ڈوب گیا تھا، کیونکہ میں جہاں پہ کھڑا ہو کے نماز پڑھتا ہوں نا، تو آپ کو پتہ ہے نماز شولڈر ٹو شولڈر لوگ کھڑے ہوتے ہیں، نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو میرے لیفٹ سائڈ پہ جو میرا دوست ہی سمجھ لیں کہ جب میں اس کنٹری میں آیا تھا وہ اس سے ملاقات ہوئی تھی، چلتے چلتے پھر ابھی مسجد میں پھر ملاقات ہو گئی. تو وہ گڑ گڑا کے دعائیں کر رہا تھا. جب جب سجدے میں جاتے تھے نا تو وہ بولتا تھا، لیکن اس کو نہیں پتا چلتا تھا کہ یہ میری آواز کوئی سن بھی رہا ہے. لیکن وہ اپنے کیا کہتے ہیں، جب سجدے میں جاتا تھا تو وہ ڈوب جاتا تھا. تو لیکن آواز آتی تھی، میں تو سنتا تھا، لیکن میں نے اس کی پریشانی دیکھی. جب میں نے اس کا تجزیہ کیا کل رات کو کہ اس کے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہوا ہے. جو کچھ اس کو ضرورت تھی دنیاوی چیزوں کی اس کے پاس ہیں، لیکن یہ شخص گر گڑا رہا ہے. پھر کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کچھ کہہ رہا ہے کہ اللہ مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے، مجھے یہ میری مدد فرما ہے اللہ. تو یہ چیزیں مجھے میرے دماغ میں تھی. تو میں سوچ رہا تھا کہ یہ کیا ہے، زمانے میں کیا ہو رہا ہے. یعنی کہ اس نتیجے پہ پہنچا کہ اس وقت ساری دنیا میں غریب ہو چاہے امیر ہے، دونوں پریشان ہیں، دونوں پریشان حالت میں ہیں. اور اس دور میں یہ جو امام حسن علیہ السلام کا جو صلح نامہ تھا نا، یہ اب ہمیں یونائٹڈ نیشن میں بیٹھنا پڑے گا. یہ صلح نامہ جو ہے، میں یونائٹڈ نیشن میں بیٹھ کے وہاں پہ مودی صاحب بھی ہوں، وہاں پہ نیتن یاہو صاحب بھی آ جائیں، یعنی کہ سارے آ کے بیٹھیں اور خدا کے لیے اس دنیا کا، ان غریبوں کا سوچیں جو اسٹیشنوں پہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جو مندروں کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جو چرچوں کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. مسجدوں میں آپ کو ہر روز ڈیلی بیس پہ آپ کو مل نظر آ رہے ہیں. اور یہ قوتیں جو ہیں، یہ قوتوں کا ایجنڈا جو تھا بھول چکے ہیں. میں ان کو کہوں گا کہ یہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات تھیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات تھیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات تھی، انبیاء علیہ السلام کی، ہر قوم نے بھلا دیا ہے. یہ میں علانیہ کہتا ہوں کہ اس وقت کوئی شخص بھی، ایک شخص بھی، آپ تو کہتے ہیں نا 10-12 بڑی بڑی قومیں کہتے ہیں، یہاں ہم سنی دیکھے کروڑوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہندو کروڑوں میں بڑے ہوئے ہیں، عیسائی کہتے ہیں ہم سب سے زیادہ اس پاپولیشن ہے. اس دنیا میں آج ایک شخص بھی نہیں ہے کہ جو کھڑا ہو کے کہے کہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیروائی کر رہا ہوں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیروائی کر رہا ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروائی کر رہا ہوں، یا ہندوازم کی پیروائی کر رہا ہوں. یعنی کہ کوئی فرقہ اس وقت اس میں نہیں ہے کہ جو علانیہ کہے کہ میں ہوں اپنے دین پہ، نو وے. تو اس لیے یونائٹڈ نیشن بن چکی ہے، وہاں پہ آئیں اور یہ بیٹھ کے وہاں پہ صلح کریں. صلح نامہ تیار کرنے میں وہ بڑی ایزی ہے کہ کیا تم بے حیائی چاہتے ہو دنیا میں؟ امیر ہو غریب ہو سب کا یک زبان کہیں گے میری بہن کہ ہمیں بے حیائی نہیں چاہیے، ہم بے حیا نہیں ہونا چاہتے. پھر آپ کہیں کہ کیا آپ کسی کو کے اوپر ظلم کرنا چاہتے ہیں؟ وہاں پہ یک زبان ہو کے کہیں گے نہیں نہیں، ہم تو ظلم کرنا ہی نہیں چاہتے، ہم تو ظلم کو مٹانے کے لیے آئے ہیں بیٹھے ہوئے یہاں پہ یونائٹڈ نیشن میں. تو اس کا مطلب ہے کہ جن چیزوں کو اوپر ایگریمنٹ کرنا ہے، صلح نامہ کرنا ہے، اس کے لیے آواز اٹھانی پڑے گی آپ کو. وہ آواز کیا تھی؟ وہ آواز دب چکی ہے کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صلح نامہ کیا تھا، آپ کو پتا ہوگا، سب کو پتا ہے، لیکن اس میں ایک ہی سلوگن تھا. کیا ہوا تھا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں انٹر ہوئے تھے؟ وہ کیا تھا کہ ون ورڈ فار پیس از ون ورڈ، لبائک اللہم لبائک، لبائک لا شریک لک لبائک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. یہ تھا وہ سلوگن کہ تم سب ایک ہو، تم سب ایک ہی آدم کی اولاد ہو. تو یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آپ اسلحہ لے کے باہر نکلے ہیں، کچھ اپنی پاکٹ میں ایران کی طرف موو کر رہے ہیں، یہ دنیا کے حالات پھر اپنا جو لوگ اس طرف دیکھ رہے ہیں کہ جہاں سے ہمیں امن کی ضرورت ہے، جس یونائٹڈ نیشن سے ہمیں پیس کی ضرورت تھی، جس نے ہمیں روٹی کی ضرورت تھی کہ ہم روٹی بھی دیتے ہیں، پانی بھی دیتے ہیں، ظلم ختم کرتے ہیں. تو اب یہ صلح نامہ جو ہے امام حسین علیہ السلام کی جو سنت ہے، یہ امام حسین علیہ السلام کی یہ سنت تو انبیاء علیہ السلام سے چلتی آ رہی ہے کہ اے خدا کے بندو آؤ سب مل بیٹھ کے جو ہے نا اپنا انسانیت کے لیے کچھ سوچتے ہیں. جی بہت شکریہ. تو اس وقت میں جس حالت میں میں بیٹھا ہوا ہوں وہ یہ حالت ہے کہ اب ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے. یہ یونائٹڈ نیشن بھی سن لے، امریکہ بھی سن لے. اب اگر انسانیت کے مسئلے مسائل کو حل کرنا ہے، کیونکہ امریکہ کے تمہارے گھر کے اندر مسئلے مسائل بہت ہیں، یورپی یونین کے اپنے گھر کے اندر مسئلے مسائل ہیں، یعنی کہ مودی صاحب کے اپنے مسئلے مسائل ہیں. تو ان مسئلے مسائل کا حال ایک ہی ہے، اے اللہ کے بندو آ جاؤ اور وہاں پہ آ کے ایک ہی نعرہ لگا دو، بس کہ اللہ ایک ہے، بے حیائی ہم نہیں چاہتے، ظلم ہم نہیں چاہتے. ہر انسان کو جو انسان دنیا میں پیدا ہوا ہے اس کو let that nature take his life. That's it. محمد علی کو کوئی رائٹ نہیں ہے کہ اس کی جان لے لے، اس کو آنے دو اور اس کی ضروریات جو ہے وہ دنیا میں جو بچہ پیدا ہوتا ہے اور اس کو جینے کا پورا پورا اس کو حق دو، اور اس کے مذہب کے اوپر، اس کی رائے کے اوپر. تو یہ چیزیں ہمیں صلح نامہ تیار کرنا پڑے گا یونائٹڈ نیشن بیٹھ کے. ادروائز اگر میرے کہیں گے جی اہل تشیع اور یا اہل سنت والجماعت یا ہندو بھائی علیحدہ علیحدہ اپنے اپنے گروپ بنا کے وہ کہیں کہ ہم کریں گے، اگر ہم طاقت میں آئیں گے، یہ طاقت جو ہے، یہ مسل پاور جو ہے نا، اسی کو ختم کرنے کے لیے آئے تھے انبیاء علیہ السلام. لیکن ہم نے کیا کیا؟ ہم نے ان کو اپنے اپنی سرحدوں میں بنا کے اور ان کے اندر ہم نے کہا کہ جو طاقتور ہوگا وہ دنیا میں رول کرے گا. تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آپ سن لیں، ہمیں پوری امید ہے کہ آپ دنیا کے حالات کو مزید خراب نہیں کریں گے، کیونکہ آپ کی ہسٹری میں ہے کہ آپ امریکہ کی ہسٹری میں اس نے بہت ساری ایسی جنگیں جو ہیں دنیا کے حالات خراب کیے ہیں. اور پھر یہ جو جس دور میں ہم گزر چکے ہیں، ابھی تو ہمارے پلانٹ کے اپنی حالت بہت خراب ہو چکی ہے کہ انوائرمنٹلی کہ ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ کل کو ہم نے یہ ہمارا پلانٹ جو جس پہ دنیا میں رہ رہے ہیں کہ کل ہے بھی ہے کہ نہیں بھی ہے. تو اس کے اوپر بھی ابھی بہت کام کرنا ہے. تو ٹاپک آپ کا بہت لمبا ہے میری بہن. تو میں تو دعا کرتا ہوں کہ جو لوگ مسجدوں میں جا رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں اس رمضان میں، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ہم بھٹک چکے ہیں، ہم بھٹک چکے ہیں، ہمیں معاف کر دے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم تیرے اس انبیاء علیہ السلام کو جن کو تو نے اتنا سلسلہ شروع کیا تھا، ہم ان کی طرف لوٹنا چاہتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی بیٹھ جائیں، مسلمان بھی بیٹھ جائیں، ہندو بھی بیٹھ جائیں، سکھ. بہت بہت شکریہ محمد علی بھائی، بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ میری بہن. ادروائز انشاءاللہ تعالی اپنا کیا کہتے ہیں عمران خان صاحب کو بھی ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو نیکی کی ہدایت دے اور وہ اپنے جو کام کرنے تھے ان کی طرف توجہ دے، بجائے اس کے کہ ایگو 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 کو ختم کرے. اور ایگو مسلمانوں کے اندر نہیں ہے کہ جو ایگو کے تحت جو نا اپنا آگے چلتے ہیں مسلمان. تھینک یو ویری مچ میری بہن مجھے ٹائم دینے کا. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. کون بھائی کہاں سے کیا کہیں گے امام کی ولادت باسعادت؟ بہت بہت مبارک. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی روزینہ سر کیا کہیں گی آپ؟ آپ کو اور سب سننے والوں کو اور پورے اہل بیت کو امام زمانہ علیہ السلام کو ولادت باسعادت امام حسن علیہ السلام تو ہمارے لیے بھی دعا کرنا. جی ضرور آپ بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہی تھوڑی ٹھیک ہے اللہ دعاؤں میں شامل رکھنا. تو بہت اچھا لگا آپ کا پروگرام. جی بہت بہت شکریہ. ابھی دیکھنے لگی تھی تو میں نے کہا چلا میں بھی شامل ہو جاؤں. بہت شکریہ آپ کی محبت میں. بہت شکریہ. پھر کروں گی حضرت آئین تو مولا کی شان میں تھوڑا کروں گی. جی ضرور ضرور انشاءاللہ. تھینک یو. بہت شکریہ. جی ہمارے ساتھ سسٹر رزینہ تھی. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی سے دے, آپ کے ہسبینڈ کو بھی, اور جتنے بھی بیمار ہیں اس دنیا میں جہاں جہاں بھی تکلیف دکھ اور پریشانی میں ہیں, اور جتنے بھی انسان تکلیف میں ہیں اللہ تعالیٰ رب کریم محمد وآل محمد کے صدقے میں سب کے دکھ تکلیف اور اذیتیں دور فرمائے, اور صحت اور زندگی دے, محفوظ زندگی دے, سکون والی, محبت والی اور اطمینان والی, اور ہماری زندگیوں کے سب مسائل جو ہیں وہ حل کرے. اس سے پہلے کہ میں ایک پروگرام کے آخری ٹائم پہ بڑھ رہی ہوں تو میں ایک چھوٹے سے ایک دو آپ کے ساتھ اقتباسات شیئر کرنا چاہوں گی. امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گے. کہ دنیا ایک بازار ہے, زندگی کاروبار, اور انسان ایسا کاروباری جو صرف دو باتیں جانتا ہے, فائدہ اور نقصان. اصل مقابلہ یہ ہے کہ ان دو میں تمیز کر کے انتخاب کرنا ہے. کچھ نقصان چنتے ہیں, یہ دراصل نہ بازار کو جانتے ہیں, نہ فائدہ سمجھتے ہیں, نہ نقصان کی شناخت رکھتے ہیں, یہ مکمل ہی اناڑی ہیں. کچھ فائدہ چنتے ہیں, یہ دراصل فائدہ پہچانتے ہیں, لیکن نہ تو بازار کو جانتے ہیں نہ نقصان کو سمجھتے ہیں, یہ بازار میں نئے ہیں. کچھ زیادہ فائدے یا کم نقصان کو چنتے ہیں, یہ بازار کو تو جانتے ہیں اور فائدہ کی شناخت بھی رکھتے ہیں, لیکن نقصان کو نہیں سمجھتے. یہ ماہر کاروباری ہیں, لیکن وقتی فائدے کو ہی دیکھتے اور چنتے ہیں. اور کچھ ایسے ہیں کہ کب فائدے کو جو جانتے ہیں کہ کب فائدے کو چننا ہے, کب نقصان کا انتخاب کرنا ہے, کب جیتنے کے لیے جیتنا ہے اور کب جیتنے کے لیے ہارنا ہے. یہ دراصل بازار کو بھی جانتے ہیں, فائدے کی شناخت بھی رکھتے ہیں, اور نقصان کو بھی خوب اچھی طرح سمجھتے ہیں. یہ پروفیشنلز ہیں, سب سے ماہر کاروباری ہیں, جو نقصان اور ہار کا انتخاب کر کے بھی ہمیشگی کے فائدے کو چن لیتے ہیں. اب اس سینیریو میں ہمیں خود کو دیکھنا ہے کہ ہم اناڑی ہیں, ماہر کاروباری ہیں, یا کہ واقعی وہ سمجھ بوجھ رکھتے ہیں کہ جو ہمیشگی کا فائدہ چننے کی صلاحیت رکھتا ہو. کیونکہ رب نے انسان کو انتخاب کا حق دیا ہے, اس نے بتا دیا ہے کہ غلط اور درست یہ ہے. اب چناؤ تمہارے ہاتھ میں ہے کہ تم کس چیز کو چنتے ہو, تم کس چیز کو اختیار کرتے ہو. کیونکہ یہ انتخاب ہی انسان کی معراج, کیونکہ جو چیز ہم اپنے عمل سے کرتے ہیں, جس چیز کا اپنے عمل سے اظہار کرتے ہیں, وہی ہمارے جو وجود کی شناخت بن جاتا ہے. اور کس وقت ہم اپنے جذبات کو فالو کرتے ہوئے کچھ کر رہے ہیں اور کس وقت ہم عقل کو اختیار کر رہے ہیں, یہ انسان کہ جو ہے اس کی قیمت کا جو ہے تعین کرتا ہے. کیونکہ اکثر ہم اس چیز کو نہیں سمجھتے اور اس چیز کو اگنور کر جاتے ہیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے نقصان اور فائدے کی بہتر سمجھ بوجھ رکھیں اور یہ جانیں کہ ایک بار پھر وہی سوال دہراؤں گی تمام سننے والوں کے لیے جنہوں نے اب جوائن کیا ہے, کہ اگر انسان کے پاس ہر چیز ہو, یعنی اچھائی, نیکی, بھلائی, ہر وصف ہو, تو پھر انسان کی تخلیق کا کیا مقصد رہ جاتا ہے؟ یعنی کہ میں اور آپ, اگر ہم میں ہر اچھائی ہے, ہر وصف ہے, ہر بھلائی ہے, ہر نیکی ہے, تو پھر ہمارے ہونے کا کیا مقصد رہ جاتا ہے؟ اس پہ آپ غور کیجئے گا اور سوچئے گا کہ اس کا کیا جواب ہو سکتا ہے. بچوں سے مہربانی اور جو قدرت جو ہے وہ اختیار کرنا بہت اہمیت کا حامل ہے. بچے مہربانی کو قدرتی امر جانتے ہیں اور اس پر زیادہ دھیان نہیں دیتے، لیکن نامہربانی ان کی روح کو ٹھیس پہنچاتی ہے جسے وہ بہت جلدی اپنے ذہن میں جاگزیں کر لیتے ہیں۔ اس لیے بچوں کے ساتھ مہربانی سے پیش آئیں، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے تو امام حسن اور حسین ان کے اوپر چڑھ جایا کرتے تھے۔ ہمارا یہ حال ہوتا، وہ تو ہم اپنی نماز کو اس انداز سے ڈھال لیتے تھے، اور ہمارا یہ ہوتا ہے کہ بچہ آگے سے بھی گزر جائے تو ہم اس کو ڈانٹ دیتے ہیں، غصہ ہو جاتے ہیں اور اس کو بڑی بڑی سلواتیں سنانے لگتے ہیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ بچہ ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ دور ہی ہو جاتا ہے اس مسئلے سے، اس جگہ سے۔ جو سوال میں نے کیا تھا وہ یہ تھا کہ اگر انسان میں کوئی برائی، کوئی خرابی، کوئی نقص، کوئی کمی اور محرومی نہ ہوتی تو انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہوتا؟ کیونکہ یہ چیزیں ہمیں غور کرنی چاہیے، کیونکہ جب یہ غور و فکر کے دن ہیں اور ہمیں یہ اپنے اندر غور و فکر کی صلاحیت کو جو ہے وہ اجاگر کرنا چاہیے۔ ایک اور چھوٹا سا اقتباس میں پیش کرنا چاہوں گی جس کے معنی آپ مزید وسیع کر سکتے ہیں اپنی ظرف اور اپنی سمجھ کے حساب سے، کہ اگر آپ کے قلم میں پڑھنے والے کے پسند کی سیاہی ہے تو اطمینان سے یقین رکھیے کہ آپ بک چکے ہیں۔ اب یہاں تو قلم کی بات ہوئی ہے، لیکن یہ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کے پاس عہدہ، اختیار، کوئی بھی چیز ہے اور آپ دوسروں کے مفادات یا دوسروں کو مصلحت پسندی اور اس طرح کی چیزوں سے کام لیتے ہیں تو سوچ لیں کہ آپ کیا ہیں۔ اگر آپ کے قلم میں پڑھنے والے کے پسند کی سیاہی ہے تو اطمینان سے یقین رکھیے کہ آپ بک چکے ہیں۔ جو بھی لکھنے والا پڑھنے والوں کی پسند، ناپسند، رجحانات اور خواہشات کے مطابق لکھتا ہے وہ منافق، خیانت کار اور علم اور عقل کا غدار ہے۔ حقیقی لکھاری اور دانشور وہی ہوتا ہے، وہی لکھتا ہے جو سچ ہو، پھر چاہے وہ خود اس کے ہی خلاف کیوں نہ ہو جائے، پھر چاہے دنیا کا ہر پڑھنے والا اسے رد ہی کیوں نہ کر دے، پھر چاہے اس کے لیے پھر تنہائی جیسے اذیت ناک احساس میں ہی اس کو دھکیلا جائے، پھر چاہے اسے رسوائی اور تانے ہی کیوں نہ سہنے پڑ جائیں، پھر چاہے اس کو پتھر ہی کیوں نہ پڑ جائیں، وہ سچ ہی لکھے گا، وہ سچ ہی بولے گا، وہ سچ ہی کرے گا، وہ سچ ہی کا انتخاب کرے گا۔ یہ آپ کے کردار جب ہوں گے، جب ہمارے یہ کردار ہوں گے تو پھر ہمیں معلوم چلے گا کہ ہم کیا ہیں اور کس طریقے سے ہمیں ہونا چاہیے۔ شہید مرتضیٰ مطیری فرماتے ہیں کہ رمضان مبارک گزر جائے، ہم نے سب روزے بھی رکھے ہوں، شب قدر کی راتوں میں اعمال بھی کیے ہوں، اگر ماہ رمضان کے بعد دل میں احساس یہ کریں کہ پہلے سے زیادہ اپنی شہوات پر مسلط ہیں، اپنے غصے اور غضب پہلے سے زیادہ قابو کر رہے ہیں، اپنی آنکھوں کو حرام مناظر سے بچا رہے ہیں، پہلے سے زیادہ قوی ہیں اور اپنی زبان پر پہلے سے زیادہ کنٹرول رکھے ہوئے ہیں، اپنے اعضاء اور جوارے پر پہلے سے زیادہ تسلط ہے اور حاصل اور نفس امارہ کی خواہشات کے خلاف پہلے سے زیادہ ڈٹ کر کھڑا ہونے کی صلاحیت آ گئی ہے، تو سمجھ لیجئے کہ آپ کے روزے قبول ہیں۔ لیکن اگر میں اور آپ پہلے سے زیادہ ایروگنٹ ہیں، مغرور ہیں، بدتمیز ہیں، بد اخلاق ہیں، بد تہذیب ہیں، خیانت کار ہیں، گنہگار ہیں، بد کردار ہیں اور اپنی پرانی روشوں پہ زیادہ گہرائی سے جڑے ہوئے ہیں تو پھر سوچ لیں کہ ہم نے کیسا رمضان، ماہ رمضان گزارا ہے۔ آغا پناہیان فرماتے ہیں کہ ان کے ایک لیکچر سے چھوٹا سا اقتباس ہے کہ ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہنسی خوشی بندگی کی جائے۔ جو شخص اپنی ہی زندگی سے راضی نہ ہوگا وہ اللہ کی زندگی پر بھی خوش نہیں ہو سکتا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم مشکلات پر یوں قابو پائیں کہ شاکی ہونے سے گریز کریں اور شاکر بنیں تاکہ عبادت کی لذت کو محسوس کر پائیں، اور یہی اصل چیز ہے۔ اور پھر آگے ایک اور اقتباس ہے کہ خدا اپنے بندوں سے مسلسل امتحان لیتا رہتا ہے، لیکن یہ امتحانات اسے آزمانے کے بجائے اسے سکھانے کے لیے کیے جاتے ہیں۔ جب ہمیں حوصلہ دلانا چاہتا ہے تو آسان امتحان لیتا ہے، اور جب تکبر سے نجات دلانا چاہتا ہے تو سخت امتحان لیتا ہے، لیکن انواع و اقسام کے امتحانات ہمارے تمام تر عیوب دور کرنے کے لیے ہیں۔ جب امتحان ختم ہوگا تو ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے۔ ان سب چیزوں کی روشنی میں کہ ہم اپنے کسی بھی امتحان سے پریشان نہ ہوں بلکہ اپرچونٹی سمجھیں، اپنی آخرت اور دنیا کو سنواریں، اپنے دل، اپنی روح، اپنے وجود کو رب، رسول اور آئمہ کی سیرت طیبہ سے جوڑیں اور اپنے دلوں کو اتنا شفاف اور پاک کریں اور اس قابل بنیں کہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو طہارت سے بدل سکیں اور اس قابل ہو سکے کہ اپنے امام وقت کا ساتھ دے سکیں اور اپنے آئمہ کی سیرت اپنے وجود میں اس کا اظہار عملی طور پہ کر سکیں، تبھی ہم سچے چاہنے والے ماننے والے ہو سکتے ہیں۔ اسی پیغام کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں آباد رہیں، رب کریم کی بے شمار رحمت و برکتوں کے سائے میں رہیں۔ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔ ربي انزل النعايم هذا فيض احسان حسن قرآن الولاية فاتبع قرآن، ربي انزل النعايم هذا فيض احسان حسن قرآن الولاية فاتبع قرآن، حتى الحروف اسمان بالفرحة والبسمان، حتى الحروف اسمان بالفرحة والبسمان، بالقلب وقف على راية رفرف بعنوانه حسن قرآن الولاية نتبع قرآن، من قبل في عالم الدار راحنا الطيبة إلى مشتاق، فدنا ثم تدلى بالولادة من قلب عشاق، من قبل في عالم الدار رواحنا الطيبة إلى مشتاق، فدنا ثم تدلى بالولادة من قلب عشاق، طابت النسمة بالفرحة والبسمة، طابت النسمة بالفرحة والبسمة، البداية والنهاية الروح بي والهانة، بالبداية والنهاية الروح بي والهانة، ينزل النعاية هذا فيض إحسان حسن قرآن الولاية فاتبع قرآن، ربي انزل النعاية هذا فيض إحسان حسن قرآن الولاية فاتبع قرآن، حتى الحروف اسمان بالفرحة والبسمان، حتى الحروف اسمان بالفرحة والبسمان.